ایک سورہ ہے، مگر کیونکہ آپ کو ظاہر ہے کہ قرآن سے دلچسپی ہے اور آپ قرآن کو جب کبھی پڑھتے ہیں تو سمجھ کے پڑھتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اس پہ غور کریں، فکر کریں، اس سے مانوس ہوں، اس کے تھاٹ سے قریب تر ہوں، وہ فکر آپ کے لیے اجنبی نہ رہے، اس لیے کسی ایک سورے کو پڑھتے ہوئے بہت سی باتوں کا خیال کرنا پڑتا ہے، کیونکہ اس سورے میں تخلیص کی رخ پر گفتگو ہے، اس سورے میں ٹرینٹی کے خلاف گفتگو ہے، اس سورے میں عیسائیت کے خلاف گفتگو ہے، اس لیے یہ اس سورے کو شروع کیا گیا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اور اس کو شعرا فنا سے برا سے استحلال کرتے ہیں، یعنی جس چیز کو آخر میں پیش کرنا ہے اس کا خود خلاصہ پہلے ہی دے دیا جائے تاکہ یہ معلوم ہو جائے کہ یہ مسئلہ زیر بحث ہے، اس کو یاد رکھیے، اس کو برا سے استحلال کرتے ہیں، یعنی پہلے ہی توحید الہی کے تذکرے سے سورے کا آغاز یہ بتلا رہا ہے کہ بعد میں چل کے یقیناً گفتگو یا توحید پر ہوگی یا توحید کی ضد پر جتنے تھاٹ آ رہے ہیں، جتنے افکار آ رہے ہیں ان کو پیش کیا جائے گا۔ ہم آج بار بار اپنے آپ کو جیسا کہ کل کیا جا چکا کہ تاثر میں پاتے ہیں، انفلوئنس میں پاتے ہیں کرسچینٹی کے، لیکن آپ کے لیے یہ امر کوئی تعجب قید نہیں ہونا چاہیے کہ خود اپنی مرتبت کے بعد نصرانیت نے اپنا انفلوئنس مسلمانوں کا اتنا ڈال دیا تھا، اتنا ڈال دیا تھا کہ پڑھے لکھے مسلمان، ہمارے محدثین، ہمارے مسلم فقہا، ہمارے مسلم مورخین نصرانیت سے متاثر ہو گئے تھے، اور اپنے اہم مسائل میں انہوں نے نصرانیت کو قبول کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ میں آج کی تقریر میں ایک دو چار حوالے قبل اس کے کہ آیت سے گفتگو ہو، میں چاہتا ہوں کہ وہ آپ کے پیش نظر رہے تاکہ آپ ان اعتبارات سے غور کرنے کی کوشش کریں۔ سب سے پہلے آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ انفلوئنس مسلمانوں پر کتنا پڑا، کتنا دباؤ پڑا کہ انہوں نے اپنے احکام کو بدل دینے کی کوشش کی، اپنے احکام کو بدل دینے کی کوشش کی۔ میں آپ کو طویل مباحث میں نہیں لے جاؤں گا، صرف اشارے کرتے جاؤں گا۔ سب سے پہلی چیز یہ، تورات میں ہر نبی کی توہین کی گئی ہے، تورات میں ہر نبی کی توہین ہے، تورات میں ہر نبی کو برا کہا گیا ہے، تورات میں حضرت داؤد پر بدترین قسم کے الزامات لگائے گئے ہیں، جس کے متعلق امیر المومنین نے یہ ارشاد فرمایا تھا عیسیٰ کے ممبر پر کہ اگر کسی نے میرے سامنے تورات پڑھ کر کسی نبی کا تذکرہ کرنے کی کوشش کی تو میں اس پر 80 کوڑوں کے حد کی سزا جاری کروں گا کہ اس کو 80 کوڑے لگائے جائیں۔ یہ ارشاد عام طور سے امیر المومنین کا تمام فقہاء اسلام نے نقل کیا ہے کہ اگر کسی نبی کی کوئی توہین کرے تو اس کے لیے حضرت علی نے یہ فرمایا ہے کہ اس کو 80 تازیانے مارے جائیں۔ یہ تورات کی ایک عجیب و غریب خصوصیت ہے کہ تورات نے کسی نبی کو بے گناہ نہیں توڑا۔ اس نے سلیمان کی غلطیاں گنوائیں، داؤد کی غلطیاں گنوائیں، اس نے موسیٰ سے متعلق خود عجیب و غریب انداز میں گفتگو کی، نوح کے متعلق عجیب طرح سے گفتگو کی، ہر نبی کی اس نے توہین کی ہے۔ تورات، تورات کے متعلق ایک عجیب اصطلاح ہے، ایک صلوات ہے، ذرا قریب آ جائیں، عبرانی لفظ ہے اور اس کے معنی لغت میں شریعت کے ہیں، تورات کے معنی شریعت کے ہیں، تورات وہ صحیفہ ہے جو موسیٰ پہ نازل ہوا، وہ کتاب ہے جو موسیٰ پہ نازل ہوا، اور انجیل کے معنی لغت میں ہے بشارت کے، بائبل کے معنی بشارت، تورات کے معنی شریعت۔ ان دونوں کا گفتگو اس لیے کی گئی کہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم نزل علیک الکتاب بالحق، وہ اللہ کے جس کے سوا کوئی پرستش کے قابل نہیں ہے، وہ حی بھی ہے اور قیوم بھی ہے۔
قیوم کے معنی عرض کیے جا چکے ہیں کہ وہ جہاں اتم اختیار ہو, کمال اختیار ہو خلق و تدبیر کا, اس کو کہیں گے قیوم. جو خلق بھی کرے تدبیر بھی کرے, جو پیدا بھی کرے پالے, اس کی حفاظت کرے, اس کو بڑھائے, اس کے ایولیوشن کو پیش نظر رکھے, اس کی ہر چیز کا خیال رکھے, اسی سے وہ شے قائم ہو, اسی ذات گرامی سے وہ شے قائم ہو, اس کو کہیں گے قیوم. اور وہ قیومیت کبریٰ ہے تدبیر کی منزل پر, جس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ کتاب کو نازل کرے تاکہ انسانیت اسپرچولی ڈیولپ کرے, تاکہ انسانیت روحانی اعتبار سے ڈیولپ کرے. وہ مدبر فقط غذا ہی نہیں دیتا, وہ مدبر فقط پیٹ اسی کے بھرنے کا انتظام نہیں کرتا, بلکہ دل دماغ فکر خیال شعور ارادہ سب کی تدبیر کرتا ہے اور سب کو درجہ کمال پر پہنچانا چاہتا ہے. اس لیے لازم ہے کہ کتاب نازل ہو. نزل علیک الکتاب بالحق, کتاب کو نازل کیا حق کے ساتھ, یعنی ہر دور میں قیامت تک جب تک کہ کتاب باقی ہے, جہاں کہیں حق و باطل ہو, اگر کتاب کہیں درنا کتاب کا ساتھ دے گی باطل کا ساتھ نہیں دے گی. ہمیشہ کتاب حق کا ساتھ دے گی باطل کا ساتھ نہ دے گی. نزل علیک الکتاب بالحق, کتاب کو نازل کیا ہے حق کا. اور رسول فرماتے ہیں انی تارم کی کم فعلا کتاب اللہ و عبرت, میں تمہیں دو چیزیں چھوڑے جاتا ہوں, اللہ کی کتاب اور میری عبرت. اگر کتاب کے ساتھ عبرت ہے رسول کے قول کے مطابق اور قرآن کے قول کے مطابق یہ ہے کہ کتاب حق کے ساتھ ہے, تو پتا چلا کہ عبرت حق ہے اور حق عبرت ہے. نزل علیک الکتاب بالحق, نازل کیا تجھ پر کتاب کو حق کے ساتھ, کہ جب کبھی کسی دور میں حق و باطل پہچانا نہ جائے, حق و باطل کی تمیز نہ ہو, تو کتاب فیصلہ کرے گی. یہی وجہ ہے کہ جب حق پرست کتاب کو پیش کرتے ہیں, یہی وجہ ہے کہ جب حق کے چلنے والے اور حق کے ساتھ رہنے والے کسی مقام پر کتاب کو پیش کرتے ہیں, تو ذرا سا راستے سے ہٹا دینے کے واسطے دنیا رسول کی حدیث کو پیش کرتی ہے اور کتاب سے ہٹانے کی کوشش کرتی ہے کہ نہیں, رسول کا تو ارشاد یہ ہے. جو حق کے ساتھ کتاب الہی کو پیش کرتے جائیں گے اور کتاب الہی کو پڑھتے جائیں گے, یہ پیش نظر رہے. نزل علیک الکتاب بالحق وانزل التوراۃ والانجیل, تورات کو بھی نازل کیا, انجیل کو بھی نازل کیا. من قبل و ہدن للناس, اس سے پہلے تاکہ انسانیت کے لیے ہدایت ہوتی رہے. کسی دور میں ذات واجب نے انسانیت کو بغیر کتاب نہیں چھوڑا, کسی دور میں ذات واجب نے انسانیت کو بغیر ہدایت نہیں چھوڑا. جیسے جیسے نبی آئے ویسے ویسے صحیح سے آئے, جیسے جیسے رسول آئے اسی طرح سے رسول بلاغ کو لے کر آئے, ہدایتوں کو لے کر آئے, پیغامات کو لے کر آئے. نزل علیک الکتاب بالحق وانزل التوراۃ والانجیل من قبل ہدن للناس, اور اس سے پہلے ہم تورات کو نازل کر چکے تھے, انجیل کو نازل کر چکے تھے, اور جو انسانیت کے لیے ہدایت کرتے ہیں. وانزل الفرقان, اور ہم نے فرقان کو بھی نازل کیا, کیونکہ یہ پہلی آیت زیر غور تھی, اس لیے ہم تورات اور انجیل پر آج کچھ گفتگو کرنا چاہتے ہیں. سب سے پہلے بازار میں ایک کتاب ملتی ہے اور وہ بڑی معمولی سی کتاب ہے, بہت کم قیمت سے مل جاتی ہے کتاب, اور اس کتاب کا نام ہے کتب آسمانی پر ایک نظر. جو یہ دو روپے میں یہ کتاب ہے, اس میں تورات سے گفتگو ہے, انجیل کا گفتگو ہے. اس کتاب میں لکھنے والے نے وضاحت سے بتلا دیا ہے کہ تورات کو کتنی مرتبہ جلایا گیا, بادشاہوں نے تورات کو کتنی مرتبہ غائب کرنے کی کوشش کی, کن کن بادشاہوں نے تورات کے ساتھ کیا کیا زیادتی کی, اور اس کے بعد انجیل کا کیا حال ہوا, انجیل کب لکھی گئی, کس وقت قوم کے ہاتھوں میں آئی. یہ ایک بڑا اہم مسئلہ ہے, کبھی اس پر غور کریں, مگر کیونکہ تفسیر سے باہر ہے اس لیے میں اس مسئلے پر پوری طرح سے روشنی ڈالنے سے قاصر ہوں. صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو انجیل آپ کے ہاتھوں میں ہے جس کو آپ نیو ٹیسٹمنٹ کہتے ہیں, جو تورات آپ کے ہاتھوں میں ہے جس کو آپ اولڈ ٹیسٹمنٹ کہتے ہیں, یہ دونوں وہ نہیں ہیں جو نازل شدہ ہیں, یہ دونوں وہ نہیں ہے جس کو وحی آسمانی کہہ سکتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ انجیل اس طرح سے شروع ہوتی ہے کہ پہلا حصہ اس کا میتھیوز کا ہے, یعنی متی. میتھیوز وہ ڈسائپل ہے حضرت عیسیٰ کا, جو 150 برس کے بعد
کرونیکل سے شروع کرتا ہے کہ عیسیٰ اس طرح سے پیدا ہوئے، وائز مین اس طرح سے ستارے کو ڈھونڈتے ہوئے نکلے اور عیسیٰ کا پتہ چلائے، اور عیسیٰ کا پتہ چلا کر یہ لوگ ایک جگہ جمع ہوئے اور اس کے بعد عیسیٰ کی پرستش کی، اور اس کے بعد پھر یہ لوگ غائب ہو گئے، اور پھر عیسیٰ جوان ہو کر معجزات دکھلاتے ہوئے اپنی زندگی بسر کرتے رہے، نابینا کو آنکھیں عطا کی، مبروز کو صحت دی، جزامی کو بھلا چنگا کر دیا، کوئی مردہ تھا اس کو جلا دیا، اور اس طرح سے حضرت عیسیٰ کی زندگی ختم ہو گئی۔ یہ مختصر سے 23 باب ہے میتھیوز ختم، اس کے بعد پھر مارک ہے، اس کے بعد لیوک ہے، اور اس کے بعد جونا ہے، یعنی یوحنا، لوقا، مرقس اور متی، یہ چار انجیل کے حصے ہیں اور چاروں کرونیکلز ہیں، کرونیکلز ہیں۔ اس میں یہ نہیں ہے خدا نے یہ کہا، اس میں یہ نہیں ہے کہ اللہ کا یہ حکم ہے، اس میں یہ نہیں ہے کہ اے عیسیٰ ہم تم کو یہ وحی کرتے ہیں، ایک لفظ کسی مقام پہ یہ نہیں ہے، اس لیے یہ وہ انجیل نہیں ہے کہ جس کو نازل کیا گیا تھا۔ بہر صورت اچھا ہے اگر آپ اس کو جانیں پڑھیں، یہ آپ کی مجلس کے باہر کی سٹڈی ہو، ہماری تفسیر کے باہر آپ کا مطالعہ ہو، کہ آپ یہ دیکھیں کہ حقیقت میں ہے کیا انجیل، کہ جو آج یہ دوا خانے لگا کر، یہ آج روپیے کی امداد دے کر، یہ آج ایڈ دے کر، یہ آج پادری اور مشنری پورے پاکستان میں پھیل کر مسلمانوں کو جو عیسائی بنا رہے ہیں، آخر یہ کس کتاب کے سہارے پہ بنا رہے ہیں، کس وحی آسمانی کی طرف بلا رہے ہیں، کس پیغام ربانی کی طرف بلا رہے ہیں، کوئی بنیاد تو ہو، کوئی اس کا اصل تو ہو، کچھ نہیں ہے۔ بہر صورت یہ حقیقت ہے انجیل کی، اور اس پر تفصیلی طور پر غور و فکر آپ کا کام ہے اپنی تنہائی کی ساتھ۔ میں گفتگو کر رہا تھا کہ وہ انزل التوراۃ والانجیل من قبل ہدى للناس، تورات کو اور انجیل کو نازل کیا اس سے پہلے، مگر جو تورات ہمارے ہاتھوں میں، اس تورات کا یہ عالم کہ داؤد پر زنا کا الزام ہے، سلیمان پر استبداد، ظلم، جبر اور قتل عمومی کا الزام ہے، اسی تورات میں انبیاء کی توہین ہے، اسی تورات میں انتہائی بدگوئی اور بدزبانی سے کام لیا گیا ہے۔ وہ اولڈ ٹیسٹمنٹ جو آپ کے ہاتھوں میں موجود ہے، کسی مقام پر جائیے اولڈ ٹیسٹمنٹ کو کھول کے پڑھ لیجئے تو آپ کو پتہ چلے گا یہ صورت ہے۔ اسی کے لیے امیر المومنین نے کہا تھا کہ اگر کسی نے عہد نامہ قدیم سے اولڈ ٹیسٹمنٹ سے تورات کو میرے سامنے پڑھنے کی کوشش کی تو میں اس کو 80 تازیانے لگائے جانے کا حکم دوں گا، اور امیر المومنین کا یہ حکم فقہ اسلامی میں داخل ہے، فقہ اسلامی میں داخل ہے کہ کوئی انبیاء کے متعلق حوالہ نہ دے تورات۔ یہاں تک ہماری گفتگو پہنچ گئی، اب ہم ایک اور منزل تک آپ کو پہنچانا چاہتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ اس انفلوئنس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جب کبھی تورات سے مسلمان متاثر ہوا ہے بعد پیغمبر، جب کبھی تورات سے مسلمان متاثر ہوا ہے بعد پیغمبر یا انجیل سے متاثر ہوا ہے، تو اس نے انبیاء ما سبق کا خیال کرتے ہوئے رسول سے عصمت چھین لی۔ یہ انفلوئنس، یہ انفلوئنس ہے، اس لیے مسلم علماء عصمت کے قائل نہیں ہیں۔ یہ کرسچن انفلوئنس ہے جب یہ کہا جاتا ہے کہ نبی کو معصوم ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ہماری طرح سے بشر ہے، تورات پڑھ کے آ رہے ہیں، تورات پڑھ کے آ رہے ہیں، اس لیے ان کی نگاہوں میں جب داؤد و سلیمان و ایوب و یوسف و یعقوب و ابراہیم و موسیٰ کا کوئی مقام نہیں رہا تو ان کے سامنے محمد عربی کا کیا مقام رہتا ہے، اور پھر متاثر ہو گئے، متاثر ہو گئے، اور متاثر ہو کر انہوں نے کہا کہ ہماری طرح سے ایک انسان ہے، ہم عصمت کو قبول نہیں کرتے، عصمت کو قبول نہیں کرتے۔ اگر دور علوی ہوتا تو ہر عصمت کا منکر تو 80 کوڑے لگانے جاتے۔ یہ جملہ محفوظ رکھ لیجیے، میں اس کی تقریر نہیں کروں۔ تو یہ پہلا انفلوئنس ہے کہ نبی کو اپنی طرح سے سمجھنا، تورات سے لیا، انجیل سے لیا، کہ ہماری طرح سے ایک انسان ہے، وہ بھی وہی حرکتیں کر سکتا ہے جس طرح سے ہم کر سکتے ہیں، وہی گناہ کر سکتا ہے جس طرح سے ہم گناہ کر سکتے ہیں۔ عصمت انبیاء ختم ہوئی کرسچن انفلوئنس میں، یہ وائٹل پرابلم۔ اس کے بعد
توحید الہی کے تمام نقشے بگڑ گئے. کرسچن انفلوئنس آتا ہے جاتا ہے, تخت پہ بیٹھتا ہے, دربار کرتا ہے, بلائکہ کو جمع کرتا ہے, ایک خاص سواری پر سوار ہوتا ہے, شب جمعہ خانہ کعبہ پہ آتا ہے, اس کے گھوڑے کے لیے یا اس کے خچر کے لیے یا اس کے گدھے کے لیے وہاں گھاس کو جمع کر دینا چاہیے شب جمعہ تاکہ وہ بھوکا نہ جائے. یہ سب کرسچن انفلوئنس ہے, کیونکہ قرآن نے گنجائش نہیں دی. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد, جس کے لیے زمان نہیں, مکان نہیں, وقت نہیں, ساعت نہیں, آنا نہیں, جانا نہیں, اٹھنا نہیں, بیٹھنا نہیں, جس کے لیے حرکت نہیں, ہر جگہ ہے اور سب پر محیط ہے اور حیثیت مطلقہ رکھتا ہے, اس کے لیے آنے اور جانے کا سوال پیدا کرنا بعد نزول قرآن کرسچن انفلوئنس ہے. ہم دوسروں سے لے رہے ہیں, توحید بگڑ گئی, عدل الہی کا ہم نے انکار کیا, فقط کرسچن انفلوئنس ہے. جو خدا کو عادل رہنے کی ضرورت نہیں ہے, جس کو چاہے بخش دے. کیوں؟ اس واسطے کہ جب حضرت عیسیٰ خوبہ بن گئے اور جب حضرت عیسیٰ نے اپنی قربانی دے دی تو پوری انسانیت کی نجات ہو گئی. اب گناہ گار اور بے گناہ دونوں کا کوئی مقام نہیں ہے, اس لیے اس کو عدل کی ضرورت نہیں ہے. جب اپنے بیٹے کو بھیج دیا ہے تو رحمت ہی رحمت ہے. تو یہاں بھی یہی کہا, اس کو عدل پہ مجبور مت کرو, عدل کو عدل پر اس کو مجبور نہ کرو. سب کو بخش دے گا اور اتنا بخش دے گا دو دو ہزار برس جہنم میں رکھ کے پھر لا لے گا. دائمی عذاب کا انکار کر دیا, یہی کرسچن انفلوئنس. یہ کرسچن انفلوئنس تھا مسلم خاص سے, تو انہوں نے کہا کہ ابدی طور پہ جہنم نہیں رہے گی بلکہ بعد میں جہنم بھی جنت بن جائے گی, اس کو بھی کنورٹ کر دیا جائے گا پیراڈائز میں. عدل, عصمت اور اس کے بعد کچھ ایسے فروعی مسائل تھے کہ جس پر متوجہ ہو جانا وہ آپ کا فریضہ ہے. میں نے کبھی کسی موقع پر گفتگو کی تھی, آپ کو معلوم ہے ان کی دعا کیا ہے, وہ روزانہ کیا پڑھتے ہیں. کرسچنز میں اوقات معین نہیں ہے, انہوں نے کہا کہ اینی ٹائم یو لائک, جب فرصت ملی. تو فرصت کب ملتی ہے کہ جب سونے کو جاؤ تو بستر کے پاس اپنے گھٹنوں پر گھٹنوں کے بل کھڑے ہو کر اس کو پکارو, اس کو پکارو. اور ظاہر ہے کہ وہ مشہور دعا ہے جو میتھیوز میں موجود ہے کہ اور فادر دو آرٹ ان ہیون, اے پروردگار, اے میرے باپ تو آسمانوں میں ہے, تیری مرضی زمین پر بھی یوں ہی چلے گی جیسے کہ آسمانوں پر چلتی ہے, آج کے دن کی روزی ہم کو عطا کر اور ہمارے قرضوں کو معاف کر, جس طرح سے کہ ہم دوسروں کے قرضوں کو معاف کیا کرتے ہیں, اور ہماری رہبری کر. آمین. اے ایم ای این, اس دعا کے بعد آمین تورات میں بھی ہے, انجیل میں بھی ہے, لفظ آمین پورے قرآن میں کہیں نہیں ہے, لیکن مسلمانوں نے نماز میں آمین کو شامل کیا, کرسچن نہیں کیا. پورے قرآن میں آمین کا لفظ نہیں, دعائے بائبل, دعائے تورات, اور دعا پڑھی اور اس میں تھا آمین. اب بھی آپ کسی چرچ میں چلے جائیے, وہ پوری دعا کو ختم کرے گا اور اس وقت کہے گا آمین. تو ہم نے کہا کہ ہم کو بھی ایک آمین کی ضرورت ہے. تو اب کہاں ہو وہ آمین؟ اس کو ظاہر ہے کہ اس کے متعلق بڑے مباحث ہوئے, آخر میں خود علماء نے اختلاف کیا, پکار کے کہنا چاہیے یا نہیں کہنا چاہیے, چھپا کے کہنا چاہیے یا دل میں کہنا چاہیے یا زبان پر لانا چاہیے. جھگڑے شروع ہو گئے. کیوں جھگڑے شروع ہوتے ہیں؟ جھگڑے وہی شروع ہوتے ہیں جہاں عقل نہ ہو, حقیقت نہ ہو, کوئی اس کی بنیاد نہ ہو, وہیں جھگڑا شروع ہوتا ہے. جھگڑا شروع ہو گیا. اور پھر اس طرح میں نے دو تین مہینے پہلے, مجھے خیال پڑتا ہے, انجمن ایرانیان نے ایک اہم تقریر کرتے ہوئے میں نے بتلایا تھا کہ ایک کرسچن انفلوئنس ہم پہ یہ بھی ہوا کہ ایک شخص آیا یمن سے, اور یمن میں اس قبیلے سے آیا جہاں چاہی تھی, اور وہ کرسچن پاک چاہی تھی نصرانیت. اس نے وہ ایک ہے, وہ ایک ایک تھا, ایک پورے عالم اسلام میں وہ اکیلا تنہا راضی ہے.
کہ جس کے باپ دادا نے شاہی کے درباروں کو دیکھا اور اس طرح سے دیکھا کہ دربار میں جو جاتا ہے وہ ہاتھ بن کے کھڑا ہوتا ہے, وہ آتا ہے اور وہ روایت کرتا ہے کہ میں نے ایک روز رات میں رسول اللہ کو دیکھا کہ نماز کے عالم میں ہاتھ آپ نے باندھ لیے تھے, میں نے پیچھے سے دیکھا. ایک روایت کو بخاری نے بھی لکھا, صحیح مسلم نے بھی لکھا, تمام محدثین نے لکھا, اس کے علاوہ کوئی روایت نہیں, اس کے علاوہ کوئی روایت نہیں ہے. انہیں یہ نہیں ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ نے کہا ہو, حضرت ابو بکر نے کہا ہو, حضرت عمر نے کہا ہو, صحابہ کرام نے کہا ہو, کوئی راوی نہیں. ایک راوی, اب اس راوی پر جب غور کیا گیا تو پتا چلا کہ باہر سے انفلوئنس کو لے کے آ رہا تھا, انہوں نے کہا کہ ہم کو بھی اس کے دربار میں یوں کھڑا ہونا چاہیے. یہی وہ انفلوئنس تھا اس کرسچینٹی کا جس نے تعدد ازواج کے مسئلے کو سامنے رکھ کے ہوتا کو حرام کروا دیا. ایک مستقل مسئلہ ہے, کبھی اس پہ غور کرنا پڑے گا آپ کو کہ آخر یہ بیٹھے بیٹھے کیا ہوا. رسول کا زمانہ پورا گزر گیا, خلافت اولا کا زمانہ پورا گزر گیا, ان کے بھی کچھ دن گزر گئے, اس کے بعد کہا کہ نہیں زمانے رسول میں حلال تھا میں حرام قرار دیتا ہوں. انفلوئنس کہاں سے آیا, کس کے فکر کو لیا, یعنی کہاں کہاں اسلام کے احکام متاثر ہوئے ہیں کرسچن تھاٹ سے, نصرانی فکر سے. اس کا اندازہ آپ کو اس وقت چلے گا جبکہ فقہ سے آپ مختلف احکام کو دیکھتے جائیں, مختلف احکام کو دیکھتے جائیں گے. اب جدید طرز فکر, جدید طرز فکر یہ کہ تین برس سے مسلمان علماء یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں بہت زیادہ تبلیغ شروع ہو گئی ہے, بہت زیادہ تبلیغ شروع ہو گئی ہے, لاکھوں مسلمان عیسائی ہوتے جا رہے ہیں. اس واسطے اب ہم بھی بڑی قوت کے ساتھ اسلام کی بنیادوں کو محکم کریں گے. یہ کہتے جاتے ہیں اور کہتے جاتے ہیں نماز کو عربی میں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے, یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تبلیغ کو روکیں گے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ نماز کو عربی میں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے. یہی تو ہے کرسچن انفلوئنس, یہی تو ہے کرسچن انفلوئنس. اس لیے تو انہوں نے کیا کیا, انجیل کا ترجمہ عربی میں کیا, فارسی میں کیا, اردو میں کیا, انگریزی زبان میں کیا, سرکاری طور پہ اس کے ترجمے ہوئے. چنانچہ میجسٹی کی طرف سے جو پہلا ترجمہ آیا وہ 1611 میں آیا, 1611 عیسوی میں پہلا ترجمہ انجیل کا آیا, کہ جس کے بعد یہ طے کر لیا گیا کہ بادشاہ جو ڈیفینڈر آف فیتھ ہوگا, جو محافظ دین ہوگا, اسی کے نام سے یہ بائبل چھپتی رہے گی. تو ہر ترجمے کو اصل کے اعتبار سے وقت دینے والی قوم ہے. وہ کہتی ہے اردو میں پڑھو, فارسی میں پڑھو, عربی میں پڑھو, انگریزی میں پڑھو, گجراتی میں پڑھو, انجیل کو کسی زبان میں پڑھو, اور اسی طرح سے دعا کرنا ہو تو کسی زبان میں دعا کرو. لیکن اسلام تو اس کی اجازت نہیں دیتا, اسلام تو اسلامت کی اجازت نہیں دیتا کہ اگر آپ نماز پڑھیں تو اردو میں نماز پڑھیں, قطعاً اجازت نہیں دیتا. اس لیے کہ احکام ہمارے معین ہیں, ہم ہمارے لیے پڑھنے کے اور سوروں کو پڑھنے کے قواعد معین ہیں, اس لیے یہ نماز تو اردو میں نہیں ہو سکتی. اب ایک تحریک مسلمانوں ہی کی طرف سے شروع ہوئی ہے کہ جب آپ نہیں سمجھتے تو پڑھتے کیوں ہیں, تو نہیں سمجھنے کی ذمہ داری تم پر ہے یا خدا پر ہے, تم پر ہے یا خدا پر ہے. انٹرنیشنل اپنے تعلقات کے اعتبار سے, بین الاقوامی تعلقات کے اعتبار سے تو دنیا کی زبانیں سکھائی جا رہی ہیں, چیئر پڑ رہی ہیں آ کے یونیورسٹی میں کہ یہ رشین چیئر ہے, اب روسی زبان سکھائی جائے گی, یہ جرمن چیئر ہے, جرمنی زبان سکھائی جائے گی, یہ اٹالین چیئر ہے, لیٹن زبان سکھائی جائے گی. اور مشرق وسطی کے حالات کے پیش نظر ایک ایک آدمی کو عربی پڑھانے کے لیے تلقین کی جا رہی ہے, ترغیب کی جا رہی ہے کہ بھائی خدا کے لیے عربی پڑھو تاکہ آنے والا جو بات کرتا ہے وہ تو ہماری سمجھ میں آئے. جگہ جگہ ٹرانسلیٹرس کو ڈھونڈتے ہیں, انٹرپریٹرس کو ڈھونڈتے ہیں, ارے کوئی تو سمجھائے کہ آنے والا مہمان کیا کہنا چاہتا ہے. تو آنے والے مہمان کے لیے تو عربی پڑھی جائے, اور پیدا کرنے والے کے لیے اس کے بارگاہ میں حاضری دینے کے لیے عربی کی ضرورت نہیں ہے. اور خصوصیت سے وہ زبان کہ جہاں ایک ایک لفظ سے سات سات سو معنی ہو اور معجزہ بن جائے لفظ. اردو کا ترجمہ قرآن کا معجزہ نہیں ہے, اردو کا ترجمہ قرآن کا معجزہ نہیں ہے. آپ ترجمہ کر لیں کہہ دیں معجزہ ہے, کوئی اور ترجمہ کر لے کسی زبان میں کہہ دیں کوئی معجزہ ہے. جو ہمارے ہاتھوں میں ہے, جس طرح سے کہ قرآن نازل ہوا ہے, جو کتاب ہمارے پاس ہے سورہ حمد کے الف سے لے کر والناس کی سین تک, وہ ہے معجزہ. اس لیے ہم اجازت نہیں دیتے کہ نماز اردو میں ہو یا کسی اور زبان میں.
جب یہ طے پا گیا تو اب یہ کہنا کہ نماز جس طرح سے چاہے آپ جس زبان میں چاہے پڑھیں, اور پھر یہ نہیں یہ بھی اس کے ساتھ کہ پانچ وقت ہوں کسی ایک وقت پڑھ لیں. اس لیے ہم اجازت نہیں دیتے کہ نماز اردو میں ہو یا کسی اور زبان میں. جب یہ طے پا گیا تو اب یہ کہنا کہ نماز جس طرح سے چاہے آپ جس زبان میں چاہے پڑھیں, اور پھر یہ نہیں یہ بھی اس کے ساتھ کہ پانچ وقت ہوں کسی ایک وقت پڑھ لیں. یہ مسلم مفسرین بھی آئے ہو کسی ایک وقت پڑھ لو, جب آرام کا وقت ہو سکون ملے پڑھ لو. تو یہ بھی تو کرسچن انفلوئنس ہے, یہ بھی میں نے سے لے لیا ہے وہ تاثر کہ بھائی جیسے وہ سوتے وقت ہوتے ہیں تم بھی ایک وقت سوتے ہوئے اس کو پکار لو, اس کو پکار لو. تو میں یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ ہم اپنے مذہبی سبق کے باوجود, مذہبی محبت کے باوجود, تبلیغ کی کوششوں کے باوجود, غیر شعوری طور پر ان کی فکر میں مبتلا ہو چکے ہیں, مبتلا ہو چکے ہیں, کچھ مبتلا ہو چکے ہیں, کچھ مبتلا ہو رہے ہیں. کچھ بین الاقوامی سیاست کا شور ہم کو مبتلا کر رہا ہے کہ مانو ان کے حلال کو حلال اور مانو ان کے حرام کو حرام. اب اس سے زیادہ میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا کہ آپ کو آنے والا زمانہ کن کن چیزوں پر مجبور کرنے والا ہے. تو ایسی صورت میں ہم جس انفلوئنس سے دو چار ہیں اس انفلوئنس میں رہ کر قرآن کی حفاظت, اپنے دین کی حفاظت, اپنے اخلاق کی حفاظت, اپنے آداب کی حفاظت, اپنے عبادات کی حفاظت انتہائی ضروری ہے. اور وہ ضرورت اسی وقت پوری ہو سکتی ہے جب آپ یہ جاننے کی کوشش کریں کہ اثر کیا ہے, رد اثر کیا ہے, عمل کیا ہے, رد عمل کیا ہے, حملہ کیا ہے, کس طرح سے دفاع کرنا چاہیے, ہم کو کہاں بلایا جا رہا ہے اور کس طرح ہم کو جانے سے پرہیز کرنا چاہیے. انزلت تورات والانجیل من قبل ہدى للناس, وہ کتاب جو انسانیت کے لیے ہدایت بن کر آئی, ہدایت بن کر آئی تھی, اس کتاب کو آج ہم اس حالت میں پا رہے ہیں, آج ہم اس حالت میں پا رہے ہیں. اب اس کے بعد میں نے تورات کے ذکر کو ختم کیا, اب انجیل کے متعلق دو چار باتیں اب کروں. انجیل کے متعلق عجیب و غریب بات یہ کہ پہلا چیپٹر آپ جب کھولیں گے اس کا پہلا چیپٹر, تو اس میں حضرت عیسیٰ کا نسب نامہ ہے حضرت ابراہیم سے, اور آخر میں پہنچ کے جہاں عیسیٰ کی گفتگو آئی وہاں یہ بتلایا جائے گا کہ عیسیٰ کی ماں کے یہ الفاظ ہے, عیسیٰ کی ماں کے شوہر جوزف سے, نہیں جس کا اردو میں نام ہوا یوسف, عیسیٰ کی ماں کے شوہر یوسف سے. لیکن شادی کے بعد جب مریم پہلی مرتبہ ان کے گھر میں آئی تو حاملہ تھی, یہاں سے اس قصے کو شروع کیا. جب شادی کے بعد پہلی مرتبہ مریم ان کے گھر آئی تو حاملہ تھی, اور وہاں فرشتے نے کہا یوسف اپنی بیوی کو کوئی تہمت نہ دینا, یہ ہمارا کلمہ ہے, یہ ہمارا امر ہے, یہ ہماری روح ہے, یہاں سے یہ شروع کیا نسب نامے. انجیل کو شروع کیا نسب نامے سے, یعنی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک کتاب ہے کہ جس کو عام لکھنے والے کسی کی بایوگرافی بنا کے لکھتے ہیں. میں بہت عام بحث کر رہا ہوں, بہت بہت کسی کی بایوگرافی بنا کے لکھے, بایوگرافی یعنی قوانین ہوں گی, یہ لفظ یاد رکھیں, بایوگرافی قوانین ہوں گی, آٹو بایوگرافی خود نوشتہ کا قوانین ہوں گی, یعنی جیسے خود لکھتے اس کو آٹو ہے. تو اس کو بہت بایوگرافی بنایا کہ ان کی سوانح عمری ہے, یہ ان کا نسب نامہ ہے, اس طرح سے پیدا ہوئے, بچپن یہ تھا, جوانی یہ تھی, اور اس کے بعد اپنی اس طرح سے ہوئے, بات اس طرح سے چڑھائے گا, یہ کتاب اپنی. اس نے سوائے ایک چیپٹر کے ماؤنٹن پر جا کر, پہاڑ پر جا کر انہوں نے کچھ نصیحتیں کی, کسی کو برا نہ کہو,
کسی کو گالی نہ دو, کوئی سیدھے رفتار کا تماشا مارے تو بایاں رفتار پیش کر دو, اپنے ہمسائے کا خیال رکھو, قرض دو کسی سے, کسی کو برا نہ کہو. ایک مستقل اختیار انہوں نے بنا دیا اقوال عیسیٰ, پھر بھی حدیث ہے, پھر بھی اگر اقوال عیسیٰ ثابت ہوئے تو پھر بھی حدیث ہے, اور خدا نہیں ہے. میری گفتگو سمجھنا, اور خدا نہیں ہے, اقوال عیسیٰ ہے, اور اس وقت کس طرح سے ان کو سنی دی گئی, یہ ہے انجیل پوری انجیل. اور کسی کو چار مختلف نریش کرنے والوں نے چار مختلف انداز میں لکھ لیا, جس کو نیو ٹیسٹمنٹ کہتے ہیں. چار مختلف لکھنے والوں نے چار مختلف اندازوں میں اپنے واقعات کو بیان کر دیا, ذرا سی تبدیلی کے ساتھ, توجہ کے ساتھ, مگر وہی واقعات چاروں انازلا میں آئے. تو ہوا کیا, چاروں انجیلوں کو آپ اردو میں پڑھیں, فارسی میں پڑھیں, عربی میں پڑھیں, انگریزی میں پڑھیں, تو آپ یہ دیکھیں گے کہ کنجل یہی ہے. جو انفلوئنس پڑا, یہ پڑا کہ ہمارے پڑھے لکھے بچے اب قرآن کو پڑھ کے کہتے ہیں اس میں تو کنٹینیوٹی نہیں ہے, اس میں تو تسلسلی نہیں ہے, اس میں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک بات ادھر کی ہے, ابھی آدم کا ذکر ہو رہا تھا, ابھی نہیں کا تذکرہ ہے, ابھی پیغمبر کو کوئی حکم ہو رہا ہے, ابھی کسی جہاد کا حکم آ گیا ہے, اس میں تو کنٹینیوٹی نہیں ہے. میں نے اس کتاب کو پڑھا, اب جو اس کو دیکھا تو کہا اس میں تو تسلسل ہی نہیں ہے. بھائی یہ چاہتے تھے کہ قرآن کو حصہ بن جاتا پچیس مرتبہ کی زندگی کا, کوئی حصہ بن جاتا پچیس مرتبہ کی زندگی کا, کہ پناہ تاریخ سے پیدا ہوئے اور اس طرح سے زندگی بسر ہوئی, یہ بچپن تھا, یہ جوانی تھی, یہ ضروری تھی, یہ جنگ تھے اور یہ رحلت. مگر یہ قرآن نہیں ہے, قرآن پیغمبر کی ذاتی زندگی سے تو بہت کم بحث کرتا ہے, بچپن سے بہت کیوں کرتا, جوانی سے بہت کیوں کرتا, صرف اس دن سے قرآن کی تبدیل کو شروع کرتا ہے, جس دن سے نبی کا پوری اس سے پہلے قرآن کا سنا نہیں ہے, نہ قرآن نہ سب سے گفتگو کرتا ہے, نہ پورا خزرا بتلاتا ہے. اب کہہ دیا یہ کہ قرآن میں تسلسل نہیں ہے, قرآن میں تسلسل یقیناً وقت ہو رہا ہے, مگر ایک بات یاد رکھیے, قرآن نے چیلنج کیا تھا پورے بنی اسرائیل میں, اور چیلنج یہ ہے کہ کہہ دو اے رسول کہ لبستم ما تلبس والجن علی ذاتی بمثل هذا القرآن لا ذاتی ولا بمثل, کہہ دو کہ اگر تین سو جن جمع ہوتا تو اس قرآن کے سرابط القرآن کو بنا دے لکھ دے تو ایسا نہ لکھ سکا, ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا, اگر کہ ان میں سے بعض بعض کی مدد کرنے پر کھل جائے, سب مل کے جمع ہو جائے تو ایسا قرآن نہیں لا سکتے, یہ ہو جائے گا تحریف ہے نا. اب یہ قوم کیسی ہے کہ کنٹینیوٹی نہیں ہے, دیکھیے گفتگو کنٹینیوٹی نہیں ہے, آیتیں تو ہے قرآن میں وہی مگر مسلسل نہیں, تو اب یہ دوسرا معاملہ ہے قرآن کا کہ کوئی ہے سارے عالم میں جو آیتوں کو ادل بدل کر کے کنٹینیوس کر دے, صحیح اور اس کو اس کے مقام پر رکھ دے کہ یہ آیت اب صحیح ہے, یہ آیت اس مقام پر نہیں رکھنا چاہیے تھا, یہاں رہنا چاہیے, کوئی جلدی یہ بتلا دے قرآن کو کنٹینیوس کرا دے, تو آپ کو پتا چلے گا کہ اگر آپ اعلیٰ دن کو کوشش کریں اور پوری آیتوں کو ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر کرنے کی بھی کوشش کی جائے تو قرآن کا موجود نما انداز ہی ہے کہ قرآن نے امدن اس کو نازل نہیں بنایا کہ پاسو چلو, ایک نمونے کے طور پر سورہ یوسف چھوڑ دیا, سلسلے سے داستان یوسف کھل گئی, وہ بھی مکمل نہیں, یہاں سے کچھ باپ کے گھر سے نکلنے کے بعد, کنویں میں جانے کے بعد, قید آنے میں, جیت جانے کے بعد,
دربار میں بھائیوں سے ملنے کے بعد اس ذرا ذرا کے حوالے دیے, سورہ یوسف کو ختم کیا, تو اس سورے کو دیکھ کر دنیا نے یہ سمجھا کہ اور سورے بھی کنٹینیوس ہو سکتے تھے, اور سورے بھی مسلسل ہو سکتے تھے, تو اب یہ کہا جا سکتا ہے کہ بھائی اب آپ زحمت کریں, اس کو اب آپ مسلسل کر دیں. بات کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ ہم جس انفلوئنس کے تحت کام کر رہے ہیں وہ انفلوئنس باہر سے آیا, وہ عیسائیت کا قرآن تھا. آپ کو تعجب ہوگا کہ میں نے رضویہ کالونی میں کوئی 4 برس پہلے مولوی عبدالحق کا تذکرہ کیا تھا. مولوی عبدالحق پنجاب کا ایک بہت بڑا علماء اسلام میں سے ایک عالم تھا, معلوم نہیں کتنی روپئے کی اس کو ضرورت تھی, وہ نفرانی ہو گیا, وہ عیسائی ہو گیا, اور جاتے ہی اس نے جو پہلی حرکت کی وہ یہ تھے ان کے پاس پہنچے اس نے قرآن مجید سے اعتراضات شروع کر دی. قرآن مجید سے اعتراضات شروع کر دیے کہ یہ جملہ غلط ہے, یہ عبارت غلط ہے, لغت کے اعتبار سے یہ لفظ غلط ہے, محاورے کے اعتبار سے یہ جملہ غلط ہے, انہیں قرآن پر اعتراضات کیے. ہمارا جواب دینے والے نے جواب دیا, اور ظاہر یہ ہے کہ صحیح معنی میں اب بولتے اس کو جواب کی ضرورت نہیں تھی, اور سوائے اس کے ایک قصہ یہ ہو کہ گویا پسل والا اتنی ناکام اور اتنی غلط کوشش تھی کہ اس کے جواب کی صحیح معنی میں ضرورت نہیں تھی, مگر اس کو بھی جواب دیا گیا, بڑا سچی بات جواب دیا. تو پہلا سوال یہ تھا کہ قرآن میں کنٹینیوز نہیں مسلسل, ابھی وہد کا تذکرہ کیا, ابھی بےفت کا تذکرہ, ابھی خیبر کا تذکرہ کیا, ابھی اس سے پہلے کی لڑائیوں کا تذکرہ ہے, ابھی مدینے کی گفتگو ہے, پھر مکے کی گفتگو ہے, احکام ہے, قصص ہے, قبر ہے, نوح کے واقعات ہیں, شریعت کی گفتگو ہے, وضو کے احکام ہے, کوئی اور تاریخ ہے, یہ ساری چیزوں کو پڑھ کے لوگوں نے کہا مسلسل ہے, مگر گفتگو یہ ہے کہ اس کو مسلسل کیا بھی جا سکتا ہے, نہیں کیا, کیوں نہیں کیا جا سکتا, اس کو سن لیجیے آپ, کیوں نہیں کیا جا سکتا, اس لیے نہیں کیا جا سکتا کہ 23 برس کی زندگی میں ایک دستور ملا ہے قیامت تک کے لیے, 23 برس کی زندگی میں ایک دستور ملا ہے قیامت تک کے لیے, ہر آئے اپنے مقام پہ پورا, اور ایک مستقل کو پورا, ہر آئے اپنے مقام پر پورا. اب اس کو چیپٹر میں کیسے لا سکتے, غدیر کے دن ایک آیت نازل ہوئی, غدیر کے دن ایک آیت نازل ہوئی, اب کا چیپٹر بنایا جائے گا الغدیر, ایک ہی آیت ہے, آپ ہجرت کی رات ایک آیت نازل ہوئی, اب ایک چیپٹر بنایا جائے گا ہجرت کی رات لیلۃ الہجرۃ, یہ آیت ہے. نہیں, اپنی مرتبہ اپنے لیے ساتھ فرمایا وحی ربانی کے تابع ہو کر کہ جہاں جو آیت نازل ہو, خود مزاج حتمی مرتبہ قلب حتمی مرتبہ سے وصول کر رہا تھا وحی ربانی کو, وہ کہتا جا رہا تھا اس آیت کو اس سورے میں رکھو, اس آیت کو اس سورے میں رکھو, اس آیت کو اس سورے میں رکھو, اس آیت کے بعد رکھو, یعنی رسول ہی کی زندگی میں یہ پوری تدوین اتنی مرتبہ ہو چکی تھی کہ جب آخری مرتبہ رمضان آیا تو رسول نے کہا مجھے میری موت کا یقین ہو گیا, لوگوں نے اب کیا, یا رسول اللہ کیا بات ہو گئی, ارشاد فرمایا کہ ہر سال ماہ مبارک رمضان میں جبرائیل ایک مرتبہ قرآن کی تلاوت کرتے تھے, اس رمضان میں پورے قرآن کو 2 مرتبہ انہوں نے پڑھ کے سنایا, اور 2 مرتبہ پورے قرآن کو میں نے پڑھا ہے جب تک کہ موجود نہ ہو. کس طرح سے پڑھا جا سکتا ہے جب تک کہ موجود نہ ہو, کس طرح سے پڑھا جا سکتا ہے جب تک کہ کتابی صورت میں نہ ہو. ہم لوگ فرماتے ہیں کہ جیسے جیسے اپنی مرتبہ اظہار فرماتے جاتے تھے اسی طرح سے ہم لکھتے جاتے ہیں, اس لیے جامع قرآن حقیقت میں احمد مصطفیٰ محمد ہے, وحی ربانی کا اللہ
لانا وحی ربانی کی حفاظت کرنا وحی ربانی کو جمع کرنا وحی ربانی کی تدوین کرنا یہ حق اپنے مرسلین نہیں رکھا اب کریڈٹ کوئی اور لینا چاہے تو لے لو کوئی اور لینا چاہے تو لے لو مگر حق یہ ہے کہ خاتم النبیین ہی نے وہ انتظام کر دیا تھا کہ کون سا سورہ کہاں ہے ہماری حق تک ایک بات یاد رکھنے کے قابل ہے اور وہ سوا ہمارے کوئی کہہ نہیں سکتا وہ کیوں اس لیے کہ ہمارے پاس یہ حکم ہے کہ جب تم نماز پڑھو اور سورہ حمد پڑھ چکو تو سورہ حمد کے بعد تو پورا سورہ ہو کوئی سورہ پڑھو پورا سورہ پڑھو ہم تین آیتیں نہیں پڑھ سکتے چار آیتیں نہیں پڑھ سکتے پانچ آیتیں نہیں پڑھ سکتے پڑھیں گے تو پورا سورہ پڑھو تو اس سے معنی یہ ہے کہ ہمارے ائمہ کو معلوم ہے کہ جو سورہ ہے قرآن میں مکمل ہے پورا سورہ پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے ناقص سورہ نہیں تین آیتیں پڑھ کے نماز کو ختم کرنا نہیں نماز نہیں ہوتی جب تک کہ پورا سورہ نہ پڑھا جائے خاص انا آتینا کل کوثر ہو یا سورہ بقرہ ہو پورا سورہ پڑھو تو پورا سورہ پڑھنے کے معنی ہی ہے کہ ہمارے ہاتھ میں قرآن مکمل ہے گفتگو میں نے ختم کی اور اب اس سے زیادہ زحمت نہیں دوں گا بنی امیہ اور بنی عباس بہانے ڈھونڈ رہے تھے اور میں نے بہانے کا بات کا تذکرہ کیا کیونکہ آج اس سلسلے میں یہ بات آ گئی اس لیے اب جب وہ بہانے ڈھونڈ رہے تھے کہ کوئی بہانہ مل جائے تو حسن کو قتل کر دیں حسین کو قتل کر دیں زین العابدین کو قتل کر دیں محمد باقر کو قتل کر دیں اس نسل کو کوئی بہانہ خدا گواہ ہے کہ اگر واقعی آل محمد کا قرآن الگ ہوتا اور جیسا کہ کہا جاتا ہے علی کا قرآن کچھ اور تھا اگر واقعی الگ ہوتا تو ملت اسلامیہ کے سامنے یہ بہانہ کتنا ضروری ہو جاتا کہ کیونکہ ان کا قرآن الگ ہے اس لیے قتل کر دیا ان کا قرآن الگ ہے اس لیے قتل کر دیا بعد شہادت کو علی اکبر حسین ابن علی ہاتھوں کا قرآن لے کر آئے ہاتھوں کا قرآن لے کر تو سب کے سب حیران تھے کہ کیا چاہتے ہیں آپ نے قرآن بیچ میں رکھا اور کہا یہ قرآن تمہارے اور میرے درمیان فیصلہ کرنے والا ہے یہ قرآن تمہارے اور میرے درمیان فیصلہ کرنے والا اس قرآن کی گواہی دے کر اور اس قرآن کی گواہی دے کر میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا میں محمد کا نواسا نہیں ہوں کیا میں فاطمہ کا بیٹا نہیں ہوں کیا میں علی مرتضیٰ کا نور نظر نہیں ہوں کیا میں نے شریعت میں کوئی تبدیلی کی ہے کیا میں نے کسی کا خون بہایا ہے کیا میرے دل میں کسی کا دین ہے قبول کا نہیں یہ جو آج کی باتیں ہیں یہ بڑی آسان ہو جاتی اگر لشکر کی فوج شام کو آواز بلند ہوتی ہوتا ہے جس قرآن کو تم لے کر آئے ہو ہم نہیں مانتے جس قرآن کو تم لے کر آئے ہو ہم نہیں مانتے یہ کہا نہیں کہا تو جو ہوتا ہے ان کا قرآن تھا وہی ہمارا قرآن جو زین العابدین کا قرآن وہی ہمارا قرآن جو محمد باقر کا قرآن وہی ہمارا قرآن اور جس طرح سے تھا وہی ہے اور جس طرح سے ہے قیامت تک رہے گا فرق اتنا ہی ہے کہ امیر المومنین تنزیل کے ساتھ تعلیم بھی لکھتے جاتے ہیں فرق اتنا ہی ہے کہ امیر المومنین ظاہر کے ساتھ باطن بھی لکھتے جاتے تھے فرق اتنا ہی ہے کہ سورہ منافقون آیا امیر المومنین یہ بھی لکھتے جاتے تھے کہ منافق کتنے تھے فرق اتنا ہی ہے کہ کسی کے سامنے آنے کے بعد بھی رسول کا حکم ہوتا تھا لکھ لو کھانے کا انجن کیا ہے تو علی یہ بھی لکھتے جاتے تھے کہ احد میں کیا ہوا تھا بدر میں کیا ہوا تھا پوری تفصیل اس تفصیل کو امت کے سامنے پیش کیا اس کو اس کی ضرورت ہے اس کی ضرورت نہیں ہے ظاہر ہو و باطن ہو یہ دونوں چیزوں سے امیر المومنین کہا کہ ظاہر بھی اور باطن کہا ہم کو تو ظاہر چاہیے کہا ائمہ نے ظاہر دیا ہے
یہ جو تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے. تو اب کی بحث یہی ہے کہ ظاہر قرآن ملت ایک, اس میں اختلاف نہیں ہے کہیں نہیں, کسی منزل پر نہیں, کسی قرآن کے لیے, کسی قرآن کے لیے, کسی قرآن کی حفاظت کے لیے یہ سارے ہنگامے. مگر ہے یہ کہ دنیا نے انسانیت کی مضمون کو دیکھا, قرآن کی مضمون کو ابھی نہیں دیکھا دنیا نے. قرآن بڑا مضمون ہے, قرآن بڑا مضمون ہے, بولتا نہیں ہے قرآن, قرآن کو زبان نہیں ہے. لا ينطق باللسان, یا قرآن زبان سے نہیں بولتا, لا بد له من ترجمان, اس کے ترجمہ کرنے والے کو کچھ اور, قرآن کی بات سے بولنے والے کو کچھ اور. قرآن بڑا مضمون, اسی قرآن کو اور کے لوٹائے نیزہ کا بلند کر دیا کسی نے, قرآن نے کچھ نہیں کہا. اسی قرآن کو دربار میں جب استعارہ دیکھا کسی نے اپنے پر, تو آیت نکلی وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. اس قرآن کو کیوں نہ پڑھ گئے, قرآن چپ ہو گیا. اسی قرآن کو راؤنڈ ڈالا گیا, قرآن چپ ہو گیا. اسی قرآن کو جلا دیا گیا, قرآن خاموش ہو گیا. اسی قرآن کی تعلیمیں غلط لی گئی, قرآن نے سکوت اختیار کیا. اسی قرآن کے غلط معنی لیے گئے, قرآن ہمیشہ خاموش رہا. قرآن بڑا مضمون, جب قرآن مضمون ہے تو جو قرآن کے ساتھ آئے ہیں وہ بھی مضمون, وہ بھی مضمون. اگر قرآن کو خدا بندہ ہم کو کامل ایمان کر, ہمارے ہوائی کے دین میں دنیا نہیں بدلا, ملت کو متحد فرما, ہم کو قرآن کہنے کی توفیق عطا فرما, تعظیم فرما قرآن مجید کے سورے کو نام دیا جاتا ہے,
اور اسی سے قرآن مجید کے سورے پکارے جاتے ہیں. جیسے سورہ بقرہ میں تھوڑی سی اہمیت دی گئی ہے کہ کس طرح سے گائے کی قربانی کی جائے, کس طرح سے گائے کو ذبح کیا جائے, کس قسم کی سوالات کے جوابات تفصیل سے ملے ہیں, اس لیے اس کو سورہ بقرہ کہا ہے. اسی طرح سے آل عمران کے سورے میں کیونکہ مشہور آیت آ گئی ہے ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین ذریتا بعضها من بعض واللہ سمیع علیم, اس اعتبار سے اس آیت سے اس تذکرے سے اس لفظ کے ذکر سے اس سورے کو سورہ آل عمران کہا گیا. میں یہ طلب کر رہا تھا کہ اس دور میں بڑی شدید ضرورت ہے پڑھے لکھے بھائیوں کے لیے یہ سمجھنے کی کہ آج ہم کس کرسچن انفلوئنس میں جی رہے ہیں, کتنا اثر و تاثر ہے نصرانیت کا ہم پر, اور جب قرآن نازل ہوا تھا کتنا اثر و تاثر تھا نصرانیت کا اس دور میں, اور اس بیرنگ میں, اس ماحول میں, اس تعلق کے ساتھ اس سورے کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ پورا قرآن مجید کا سورہ تمام تر اس کی ساری آیتیں وقت واحد میں اس کا نزول ہے, اور یہ مدنی زندگی کے زمانے میں یہ سورہ نازل ہوا ہے, یعنی آخری زمانہ حیات پیغمبر ہے. اور جیسا کہ آپ کو بعد میں معلوم ہوگا اس میں کچھ واقعات احد کے ہیں, ایک آیت بدر کے متعلق ہے, کچھ تذکرہ مباہلے کے متعلق ہے, اس لیے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ بعد کے نازل ہونے والے سورتوں میں سے ایک سورہ ہے. مگر کیونکہ آپ کو ظاہر ہے کہ قرآن سے دلچسپی ہے, اور آپ قرآن کو جب کبھی پڑھتے ہیں تو سمجھ کے پڑھتے ہیں, اور چاہتے ہیں کہ اس سے غور کریں, فکر کریں, اس سے مانوس ہوں, اس کے تھاٹ سے قریب تر ہوں, وہ فکر آپ کے لیے اجنبی نہ رہے, اس لیے کسی ایک سورے کو پڑھتے ہوئے بہت سی باتوں کا خیال کرنا پڑتا ہے. کیونکہ اس سورے میں تکلیف کی رخ پر گفتگو ہے, اس سورے میں ٹرینٹی کے خلاف گفتگو ہے, اس سورے میں عیسائیت کے خلاف گفتگو ہے, اس لیے یہ اس سورے کو شروع کیا گیا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, اور اس کو شعرا سنا سے برا سے استحلال کہتے ہیں, یعنی جس چیز کو آخر میں پیش کرنا ہے اس کا خود خلاصہ پہلے ہی دے دیا جائے تاکہ یہ معلوم ہو جائے کہ یہ مسئلہ زیر بحث ہے. اس کو یاد رکھیے, اس کو برا سے استحلال کرتے ہیں, یعنی پہلے ہی توحید الہی کے تذکرے سے سورے کا آغاز یہ بتلا رہا ہے کہ بعد میں چل کے یقیناً گفتگو یا توحید پر ہوگی یا توحید کی ضد پر جتنے تھاٹ آ رہے ہیں, جتنے افکار آ رہے ہیں ان کو پیش کیا جائے گا. ہم آج بار بار اپنے آپ کو جیسا کہ کل کیا جا چکا کہ تاثر میں پاتے ہیں, انفلوئنس میں پاتے ہیں کرسچینٹی کے, لیکن آپ کے لیے یہ امر کوئی تعجب خیز نہیں ہونا چاہیے کہ خود اپنی مرتبت کے بعد نصرانیت نے اپنا انفلوئنس مسلمانوں پر اتنا ڈال دیا تھا کہ پڑھے لکھے مسلمان, ہمارے محدثین, ہمارے مسلم فقہا, ہمارے مسلم مورخین نصرانیت سے متاثر ہو گئے تھے, اور اپنے اہم مسائل میں انہوں نے نصرانیت کو قبول کرنے کی کوشش کی گئی تھی. میں آج کی تقریر میں ایک دو چار حوالے قبل اس کے کہ آیت سے گفتگو ہو, میں چاہتا ہوں کہ وہ آپ کے پیش نظر رہے تاکہ آپ ان اعتبارات سے غور کرنے کی کوشش کریں. سب سے پہلے آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ انفلوئنس مسلمانوں پر اتنا پڑا, اتنا دباؤ پڑا کہ انہوں نے اپنے احکام کو بدل دینے کی کوشش کی, اپنے احکام کو بدل دینے کی کوشش کی. میں آپ کو طویل مباحث میں نہیں لے جاؤں گا, صرف اشارے کرتے جاؤں گا. سب سے پہلی چیز یہ, تورات میں ہر نبی کی توہین کی گئی ہے, تورات میں ہر نبی کی توہین ہے, تورات میں ہر نبی کو برا کہا گیا ہے, تورات میں حضرت داؤد پر
بدترین قسم کے الزامات لگائے گئے ہیں جس کے متعلق امیر المومنین نے یہ ارشاد فرمایا تھا عیسیٰ کے منبر پر کہ اگر کسی نے میرے سامنے تورات پڑھ کر کسی نبی کا تذکرہ کرنے کی کوشش کی تو میں اس پر 80 کوڑوں کے حد کی سزا جاری کروں گا کہ اس کو 80 کوڑے لگائے جائیں یہ ارشاد عام طور سے امیر المومنین کا تمام فقہاء اسلام نے نقل کیا ہے کہ اگر کسی نبی کی کوئی توہین کرے تو اس کے لیے حضرت علی نے یہ فرمایا ہے تو اس کو 80 تازیانے مارے جائیں یہ تورات کی ایک عجیب و غریب خصوصیت ہے کہ تورات نے کسی نبی کو بے گناہ نہیں چھوڑا اس نے سلیمان کی غلطیاں گنوائیں داؤد کی غلطیاں گنوائیں اس نے موسیٰ کے متعلق خود عجیب و غریب انداز میں گفتگو کی نوح کے متعلق عجیب طرح سے گفتگو کی ہر نبی کی اس نے توہین کی ہے تورات کے متعلق ایک عجیب اصطلاح ہے الصلوات شریعت کے تورات وہ صحیفہ ہے جو موسیٰ پر نازل ہوا وہ کتاب ہے جو موسیٰ پر نازل ہوا اور انجیل کے معنی لغت میں ہے بشارت کے بائبل کے معنی بشارت تورات کے معنی شریعت ان دونوں کا گفتگو اس لیے کی گئی کہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم نزل علیک الکتاب بالحق وہ اللہ کے جس کے سوا کوئی پرستش کے قابل نہیں ہے وہ حی بھی ہے اور قیوم بھی ہے قیوم کے معنی عرض کیے جا چکے ہیں کہ وہ جہاں اکمل اختیار ہو کمال اختیار ہو خلق و تدبیر کا اس کو کہیں گے قیوم جو خلق بھی کرے تدبیر بھی کرے جو پیدا بھی کرے پالے اس کی حفاظت کرے اس کو بڑھائے اس کے ایولوشن کو پیش نظر رکھے اس کی ہر چیز کا خیال رکھے اسی سے وہ شے قائم ہو اسی ذات گرامی سے وہ شے قائم ہو اس کو کہیں گے قیوم اور وہ قیومیت کبریٰ ہے تدبیر کی منزل پر جس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ کتاب کو نازل کرے تاکہ انسانیت اسپرچولی ڈیولپ کرے تاکہ انسانیت روحانی اعتبار سے ڈیولپ کرے وہ مدبر فقط غذا ہی نہیں دیتا وہ مدبر فقط پیٹ اسی کے بھرنے کا انتظام نہیں کرتا بلکہ دل دماغ فکر خیال شعور ارادہ سب کی تدبیر کرتا ہے اور سب کو درجہ کمال تک پہنچانا چاہتا ہے اس لیے لازم ہے کہ کتاب نازل ہو نزل علیک الکتاب بالحق کتاب کو نازل کیا حق کے ساتھ یعنی ہر دور میں قیامت تک جب تک کہ کتاب باقی ہے جہاں کہیں حق و باطل ہو اگر کتاب کہیں ڈرنا کتاب کا ساتھ دے گی باطل کا ساتھ نہیں دے گی ہمیشہ کتاب حق کا ساتھ دے گی باطل کا ساتھ نہ دے گی نزل علیک الکتاب بالحق کتاب کو نازل کیا ہے حق کا اور رسول فرماتے ہیں انی تارکم فعلن کتاب اللہ و عبرتی میں تمہیں دو چیزیں چھوڑے جاتا ہوں اللہ کی کتاب اور میری عبرت اگر کتاب کے ساتھ عبرت ہے رسول کے قول کے مطابق اور قرآن کے قول کے مطابق یہ ہے کہ کتاب حق کے ساتھ ہے تو پتا چلا کہ عبرت حق ہے اور حق عبرت ہے نزل علیک الکتاب بالحق نازل کیا تجھ پر کتاب کو حق کے ساتھ کہ جب کبھی کسی دور میں حق و باطل پہچانا نہ جائے حق و باطل کی تمیز نہ ہو تو کتاب فیصلہ کرے گی یہی وجہ ہے کہ جب حق پرست کتاب کو پیش کرتے ہیں یہی وجہ ہے کہ جب حق کے چلنے والے اور حق کے ساتھ رہنے والے کسی مقام پر کتاب کو پیش کرتے ہیں تو ذرا سا راستے سے ہٹا دینے کے واسطے دنیا رسول کی حدیث کو پیش کرتی ہے اور کتاب سے ہٹانے کی کوشش کرتی ہے کہ نہیں رسول کا تو ارشاد یہ ہے جو حق کے ساتھ کتاب الہی کو پیش کرتے جائیں گے اور کتاب الہی کو پڑھتے جائیں گے یہ پیش نظر رہے نزل علیک الکتاب بالحق وانزل التوراۃ والانجیل
نے تورات کو بھی نازل کیا، انجیل کو بھی نازل کیا، من قبل و ہدن للناس، اس سے پہلے تاکہ انسانیت کے لیے ہدایت ہوتی رہے. کسی دور میں ذات واجب نے انسانیت کو بغیر کتاب نہیں چھوڑا، کسی دور میں ذات واجب نے انسانیت کو بغیر ہدایت نہیں چھوڑا. جیسے جیسے نبی آئے ویسے ویسے صحیح سے آئے، جیسے جیسے رسول آئے اسی طرح سے رسول بلاغ کو لے کر آئے، ہدایتوں کو لے کر آئے، پیغامات کو لے کر آئے. نزل علیک الکتاب بالحق وانزل التوراۃ والانجیل من قبل ہدن للناس، اور اس سے پہلے ہم تورات کو نازل کر چکے تھے، انجیل کو نازل کر چکے تھے، اور جو انسانیت کے لیے ہدایت کرتے ہیں. وانزل الفرقان، اور ہم نے فرقان کو بھی نازل کیا، کیونکہ یہ پہلی آیت میرے غور تھی، اس لیے ہم تورات اور انجیل پر آج کچھ گفتگو کرنا چاہتے ہیں. سب سے پہلے بازار میں ایک کتاب ملتی ہے، اور وہ بڑی معمولی سی کتاب ہے، بہت کم قیمت سے مل جاتی ہے کتاب، اور اس کتاب کا نام ہے کتب آسمانی پر ایک نظر. جو یہ 2 روپے میں یہ کتاب ہے، اس میں تورات سے گفتگو ہے، انجیل سے گفتگو ہے. اس کتاب میں لکھنے والے نے وضاحت سے بتلا دیا ہے کہ تورات کو کتنی مرتبہ جلایا گیا، بادشاہوں نے تورات کو کتنی مرتبہ غائب کرنے کی کوشش کی، کن کن بادشاہوں نے تورات کے ساتھ کیا کیا زیادتی کی، اور اس کے بعد انجیل کا کیا حال ہوا، انجیل کب لکھی گئی، کس وقت قوم کے ہاتھوں میں آئی. یہ ایک بڑا اہم مسئلہ ہے، کبھی اس پر غور کریں، مگر کیونکہ تفسیر سے باہر ہے اس لیے میں اس مسئلے پر پوری طرح سے روشنی ڈالنے سے قاصر ہوں. صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو انجیل آپ کے ہاتھوں میں ہے جس کو آپ نیو ٹیسٹامنٹ کہتے ہیں، جو تورات آپ کے ہاتھوں میں ہے جس کو آپ اولڈ ٹیسٹامنٹ کہتے ہیں، یہ دونوں وہ نہیں ہیں جو نازل شدہ ہیں، یہ دونوں وہ نہیں ہے جس کو وحی آسمانی کہہ سکتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ انجیل اس طرح سے شروع ہوتی ہے کہ پہلا حصہ اس کا میتھیوز کا ہے، یعنی متی. میتھیوز وہ ڈسائپل ہے حضرت عیسیٰ کا، جو 150 برس کے بعد کرونیکل سے شروع کرتا ہے کہ عیسیٰ اس طرح سے پیدا ہوئے، وائز مین اس طرح سے ستارے کو ڈھونڈتے ہوئے نکلے، اور عیسیٰ کا پتہ چلائے، اور عیسیٰ کا پتہ چلا کر یہ لوگ ایک جگہ جمع ہوئے، اور اس کے بعد عیسیٰ کی پرستش کی، اور اس کے بعد پھر یہ لوگ غائب ہو گئے، اور پھر عیسیٰ جوان ہو کر معجزات دکھلاتے ہوئے اپنی زندگی بسر کرتے رہے، نابینا کو آنکھیں عطا کی، مبروز کو صحت دی، جزامی کو بھلا چنگا کر دیا، کوئی مردہ تھا اس کو جلا دیا، اور اس طرح سے حضرت عیسیٰ کی زندگی ختم ہو گئی. یہ مختصر سے 23 باب ہے میتھیوز ختم. اس کے بعد پھر مارک ہے، اس کے بعد لیوک ہے، اور اس کے بعد جونا ہے، یعنی یوحنا، لوکا، مرقس اور متی. یہ 4 انجیل کے حصے ہیں، اور 4 کرونیکلز ہیں. کرونیکلز ہیں، اس میں یہ نہیں ہے خدا نے یہ کہا، اس میں یہ نہیں ہے کہ اللہ کا یہ حکم ہے، اس میں یہ نہیں ہے کہ آئے عیسیٰ ہم تم کو یہ وحی کرتے ہیں، ایک لفظ کسی مقام پہ یہ نہیں ہے. اس لیے یہ وہ انجیل نہیں ہے کہ جس کو نازل کیا گیا تھا. بہر صورت اچھا ہے اگر آپ اس کو جانیں پڑھیں. یہ آپ کی مجلس کے باہر کی اسٹڈی ہو، ہماری تفسیر کے باہر آپ کا مطالعہ ہو، کہ آپ یہ دیکھیں کہ حقیقت میں ہے کیا انجیل، کہ جو آج یہ دواخانے لگا کر، یہ آج روپیے کی امداد دے کر، یہ آج ایڈ دے کر، یہ آج پادری اور مشنریز پورے پاکستان میں پھیل کر مسلمانوں کو جو عیسائی بنا رہے ہیں، آخر یہ کس کتاب کے سہارے پہ بنا رہے ہیں؟ کس وحی آسمانی کی طرف بلا رہے ہیں؟ کس پیغام ربانی کی طرف بلا رہے ہیں؟ کوئی بنیاد تو ہو، کوئی اس کا اصل تو ہو، کچھ نہیں ہے. بہر صورت یہ حقیقت ہے انجیل کی، اور اس پر تفصیلی طور پر غور و فکر آپ کا کام ہے اپنی تنہائی کی ساتھ. میں گفتگو کر رہا تھا کہ وہ انزل التوراۃ والانجیل من قبل ہدن للناس، تورات کو اور انجیل کو نازل کیا اس سے پہلے، مگر جو تورات ہمارے ہاتھوں میں، اس تورات کا یہ عالم کہ داؤد پر زنا کا الزام ہے، سلیمان پر استبداد، ظلم، جبر اور قتل عمومی کا الزام ہے، اسی تورات میں انبیاء کی توہین ہے،
اسی تورات میں انتہائی بدگوئی اور بدزبانی سے کام لیا گیا ہے. وہ اولڈ ٹیسٹمنٹ جو آپ کے ہاتھوں میں موجود ہے, کسی مقام پر جائیے اولڈ ٹیسٹمنٹ کو کھول کے پڑھ لیجئے تو آپ کو پتا چلے گا یہ سورت ہے. اسی کے لیے امیر المومنین نے کہا تھا کہ اگر کسی نے عہد نامہ قدیم سے اولڈ ٹیسٹمنٹ سے تورات کو میرے سامنے پڑھنے کی کوشش کی تو میں اس کو 80 تازیانے لگائے جانے کا حکم دوں گا. اور امیر المومنین کا یہ حکم فقہ اسلامی میں داخل ہے, فقہ اسلامی میں داخل ہے کہ کوئی انبیاء سے متعلق حوالہ نہ دے تورات. یہاں تک ہماری گفتگو پہنچ گئی. اب ہم ایک اور منزل تک آپ کو پہنچانا چاہتے ہیں اور وہ یہ ہے کہ اس انفلوئنس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جب کبھی تورات سے مسلمان متاثر ہوا ہے بعد پیغمبر, جب کبھی تورات سے مسلمان متاثر ہوا ہے بعد پیغمبر یا انجیل سے متاثر ہوا ہے تو اس نے انبیاء ما سبق کا خیال کرتے ہوئے رسول سے عصمت چھین لی. یہ انفلوئنس, یہ انفلوئنس ہے. اس لیے مسلم علماء عصمت کے قائل نہیں ہے. یہ کرسچن انفلوئنس ہے جب یہ کہا جاتا ہے کہ نبی کو معصوم ہونے کی ضرورت نہیں ہے, وہ ہماری طرح سے بشر ہے, تورات پڑھ کے آ رہے ہیں, تورات پڑھ کے آ رہے ہیں. اس لیے ان کی نگاہوں میں جب داؤد و سلیمان و ایوب و یوسف و یعقوب و ابراہیم و موسیٰ کا کوئی مقام نہیں رہا تو ان کے سامنے محمد عربی کا کیا مقام رہتا ہے؟ اور پھر متاثر ہو گئے, متاثر ہو گئے, اور متاثر ہو کر انہوں نے کہا کہ ہماری طرف سے ایک انسان ہے, ہم عصمت کو قبول نہیں کرتے, عصمت کو قبول نہیں کرتے. اگر دور علوی ہوتا تو ہر عصمت کے منکر کو 80 کوڑے لگانے جاتے. یہ جملہ محفوظ رکھ لیجیے, میں اس کی تقریر نہیں کروں. تو یہ پہلا انفلوئنس ہے کہ نبی کو اپنی طرح سے سمجھنا, تورات سے لیا, انجیل سے لیا, کہ ہماری طرح سے ایک انسان ہے, وہ بھی وہی حرکتیں کر سکتا ہے جس طرح سے ہم کرتے ہیں, وہی گناہ کر سکتا ہے جس طرح سے ہم گناہ کرتے ہیں. عصمت انبیاء ختم ہوئی کرسچن انفلوئنس میں, یہ ایک وائٹل پرابلم. اس کے بعد توحید الہی کے تمام نقشے بگڑ گئے کرسچن انفلوئنس میں. آتا ہے, جاتا ہے, تخت سے بیٹھتا ہے, دربار کرتا ہے, بلائکہ کو جمع کرتا ہے, ایک خاص سواری پر سوار ہوتا ہے, شب جمعہ خانہ کعبہ پہ آتا ہے, اس کے گھوڑے کے لیے یا اس کے خچر کے لیے یا اس کے گدھے کے لیے وہاں گھاس کو جمع کر دینا چاہیے شب جمعہ تاکہ وہ بھوکا نہ جائے. یہ سب کرسچن انفلوئنس ہے, کیونکہ قرآن نے گنجائش نہیں دی. قل هو الله احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد, جس کے لیے زمان نہیں, مکان نہیں, وقت نہیں, ساعت نہیں, آنا نہیں, جانا نہیں, اٹھنا نہیں, بیٹھنا نہیں, جس کے لیے حرکت نہیں, ہر جگہ ہے اور سب پر محیط ہے اور قیومیت مطلقہ رکھتا ہے, اس کے لیے آنے اور جانے کا سوال پیدا کرنا بعد نزول قرآن کرسچن انفلوئنس ہے. ہم دوسروں سے لے رہے ہیں, توحید بگڑ گئی, عدل الہی کا ہم نے انکار کیا, فقط کرسچن انفلوئنس ہے. جو خدا کو عادل رہنے کی ضرورت نہیں ہے, جس کو چاہے بخش دے. کیوں؟ اس واسطے کہ جب حضرت عیسیٰ خوبہ بن گئے اور جب حضرت عیسیٰ نے اپنی قربانی دے دی تو پوری انسانیت کی نجات ہو گئی. اب گناہ گار اور بے گناہ دونوں کا کوئی مقام نہیں ہے, اس لیے اس کو عدل کی ضرورت نہیں ہے. جب اپنے بیٹے کو بھیج دیا ہے تو رحمت ہی رحمت ہے. تو یہاں بھی یہی کہا, اس کو عدل پہ مجبور مت کرو, عدل کو عدل پر اس کو مجبور نہ کرو, سب کو بخش دے گا اور اتنا بخش دے گا 2000 برس جہنم میں رکھ کے پھر لا لے گا. دائمی عذاب کا انکار کر دیا, یہی کرسچن انفلوئنس, یہ کرسچن انفلوئنس تھا مسلم فاق سے. تو انہوں نے کہا کہ ابدی طور پہ جہنم نہیں رہے گی بلکہ بعد میں جہنم بھی جنت بن جائے گی, اس کو بھی کنورٹ کر دیا جائے گا پیراڈائز میں. عدل, عصمت, اور اس کے بعد کچھ ایسے فروعی مسائل تھے
کے جس پر متوجہ ہو جانا وہ آپ کا فریضہ ہے. میں نے کبھی کسی موقع پر گفتگو کی تھی, آپ کو معلوم ہے ان کی دعا کیا ہے, وہ روزانہ کیا پڑھتے ہیں. کرسچنز میں اوقات معین نہیں ہے, انہوں نے کہا کہ اینی ٹائم یو لائک, جب فرصت ملی. تو فرصت کب ملتی ہے کہ جب سونے کو جاؤ تو بستر کے پاس اپنے گھٹنوں پر گھٹنوں کے بل کھڑے ہو کر اس کو پکارو, اس کو پکارو. اور ظاہر ہے کہ وہ مشہور دعا ہے جو میتھیوز میں موجود ہے کہ اور فادر تھاؤ آرٹ ان ہیون, اے پروردگار, اے میرے باپ تو آسمانوں میں ہے, تیری مرضی زمین پر بھی یوں ہی چلے گی جیسے کہ آسمانوں پر چلتی ہے, آج کے دن کی روزی ہم کو عطا کر اور ہمارے قرضوں کو معاف کر, جس طرح سے کہ ہم دوسروں کے قرضوں کو معاف کیا کرتے ہیں, اور ہماری رہبری کر. آمین. اے ایم ای این اس دعا کے بعد آمین تورات میں بھی ہے, انجیل میں بھی ہے, لفظ آمین پورے قرآن میں کہیں نہیں ہے, لیکن مسلمانوں نے نماز میں آمین کو شامل کیا, کرسچن نے کیا. پورے قرآن میں آمین کا لفظ نہیں, سوائے بائبل, سوائے تورات. اور دعا پڑھی اور اس میں تھا آمین. اب بھی آپ کسی چرچ میں چلے جائیے, وہ پوری دعا کو ختم کرے گا اور اس وقت کہے گا آمین. تو ہم نے کہا کہ ہم کو بھی ایک آمین کی ضرورت ہے. تو اب کہاں ہو وہ آمین, اس کو ظاہر ہے کہ اس کے متعلق بڑے مباحث ہوئے. آخر میں خود علماء نے اختلاف کیا, پکار کے کہنا چاہیے یا نہیں کہنا چاہیے, چھپا کے کہنا چاہیے یا دل میں کہنا چاہیے یا زبان پر لانا چاہیے. جھگڑے شروع ہو گئے. کیوں جھگڑے شروع ہوتے ہیں؟ جھگڑے وہیں شروع ہوتے ہیں جہاں اصل نہ ہو, حقیقت نہ ہو, کوئی اس کی بنیاد نہ ہو, وہیں جھگڑا شروع ہوتا ہے. جھگڑا شروع ہو گیا. اور پھر اس طرح میں نے دو تین مہینے پہلے, مجھے خیال پڑتا ہے انجمن ایرانیان میں ایک اہم تقریر کرتے ہوئے میں نے بتلایا تھا کہ ایک کرسچن انفلوئنس ہم پہ یہ بھی ہوا کہ ایک شخص آیا یمن سے, اور یمن میں اس قبیلے سے آیا جہاں چاہی تھی, اور وہ کرسچن پاک چاہی تھی نصرانیت. اس نے وہ ایک ہے, وہ ایک ایک تک ایک پورے عالم اسلام میں وہ اکیلا تنہا راوی ہے کہ جس کے باپ دادا نے شاہی کے درباروں کو دیکھا اور اس طرح سے دیکھا کہ دربار میں جو جاتا ہے وہ ہاتھ بن کے کھڑا ہوتا ہے. وہ آتا ہے اور وہ روایت کرتا ہے کہ میں نے ایک روز رات میں رسول اللہ کو دیکھا کہ نماز کے عالم میں ہاتھ آپ نے باندھ لیے تھے, میں نے پیچھے سے دیکھا. ایک روایت کو بخاری نے بھی لکھا, صحیح مسلم نے بھی لکھا, تمام محدثین نے لکھا, اس کے علاوہ کوئی روایت نہیں, اس کے علاوہ کوئی روایت نہیں ہے. انہیں یہ نہیں ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ نے کہا ہو, حضرت ابو بکر نے کہا ہو, حضرت عمر نے کہا ہو, صحابہ کرام نے کہا ہو, کوئی راوی نہیں, ایک راوی. اب اس راوی پر جب غور کیا گیا تو پتا چلا کہ باہر سے انفلوئنس کو لے کے آ رہا تھا. انہوں نے کہا کہ ہم کو بھی اس کے دربار میں یوں کھڑا ہونا چاہیے. یہی وہ انفلوئنس تھا اس کرسچینٹی کا جس نے تعدد ازواج کے مسئلے کو سامنے رکھ کے ہوتا کو حرام کروا دیا. ایک مستقل مسئلہ ہے, کبھی اس پہ غور کرنا پڑے گا آپ کو کہ آخر یہ بیٹھے بیٹھے کیا ہوا. رسول کا زمانہ پورا گزر گیا, خلافت اولا کا زمانہ پورا گزر گیا, ان کے بھی کچھ دن گزر گئے, اس کے بعد کہا کہ نہیں زمانے رسول نے حلال کا میں حرام قرار دیتا ہوں. انفلوئنس کہاں سے آیا, اس کے فکر کو لیا. یعنی کہاں کہاں اسلام کے احکام متاثر ہوئے ہیں کرسچن تھاٹ سے, نصرانی فکر سے, اس کا اندازہ آپ کو اس وقت چلے گا جبکہ فقہ سے آپ مختلف احکام کو دیکھتے جائیں, مختلف احکام کو دیکھتے جائیں گے. اب جدید طرز فکر, جدید طرز فکر یہ کہ تین برس سے مسلمان علماء یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں بہت زیادہ تبلیغ شروع ہو گئی ہے, بہت زیادہ تبلیغ شروع ہو گئی ہے, لاکھوں مسلمان عیسائی ہوتے جا رہے ہیں. اس واسطے اب ہم بھی بڑی قوت کے ساتھ اسلام کی بنیادوں کو محکم کریں گے. یہ کہتے جاتے ہیں اور کہتے جاتے ہیں نماز کو عربی میں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تبلیغ کو روکیں گے, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ نماز کو عربی میں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے. یہی تو ہے کرسچن انفلوئنس.
یہی تو ہے کرسچن انفلوئنس. اس لیے تو انہوں نے کیا کیا, انجیل کا ترجمہ عربی میں کیا, فارسی میں کیا, اردو میں کیا, انگریزی زبان میں کیا, سرکاری طور پہ اس کے ترجمے ہوئے. چنانچہ ہز میجسٹی کی طرف سے جو پہلا ترجمہ آیا وہ 1611 میں آیا, 1611 عیسوی میں پہلا ترجمہ انجیل کا آیا, کہ جس کے بعد یہ طے کر لیا گیا کہ بادشاہ جو ڈیفینڈر آف فیتھ ہوگا, جو محافظ دین ہوگا, اسی کے نام سے یہ بائبل چھپتی رہے گی. تو ہر ترجمے کو اصل کے اعتبار سے وقت دینے والی قوم ہے. وہ کہتی ہے اردو میں پڑھو, فارسی میں پڑھو, عربی میں پڑھو, انگریزی میں پڑھو, گجراتی میں پڑھو, انجیل کو کسی زبان میں پڑھو, اور اسی طرح سے دعا کرنا ہو تو کسی زبان میں دعا کرو. لیکن اسلام تو اس کی اجازت نہیں دیتا, اسلام تو اسلامت کی اجازت نہیں دیتا کہ اگر آپ نماز پڑھیں تو اردو میں نماز پڑھیں, قطعاً اجازت نہیں دیتا. اس لیے کہ احکام ہمارے معین ہیں, ہم ہمارے لیے پڑھنے کے اور سوروں کو پڑھنے کے قواعد معین ہیں, اس لیے یہ نماز تو اردو میں نہیں ہو سکتی. اب اس تحریک مسلمانوں ہی کی طرف سے شروع ہوئی ہے کہ جب آپ نہیں سمجھتے تو پڑھتے کیوں ہیں. تو نہیں سمجھنے کی ذمہ داری تم پر ہے یا خدا پر ہے, تم پر ہے یا خدا پر ہے؟ انٹرنیشنل اپنے تعلقات کے اعتبار سے, بین الاقوامی تعلقات کے اعتبار سے تو دنیا کی زبانیں سکھائی جا رہی ہیں. شیر پڑ رہی ہیں آپ یونیورسٹی میں کہ یہ رشین شیر ہے, اب روسی زبان سکھائی جائے گی, یہ جرمن شیر ہے, جرمنی زبان سکھائی جائے گی, یہ اٹالین شیر ہے, لیٹن زبان سکھائی جائے گی. اور مشرق وسطی کے حالات کے پیش نظر ایک ایک آدمی کو عربی پڑھانے کے لیے تلقین کی جا رہی ہے, ترغیب کی جا رہی ہے کہ بھائی خدا کے لیے عربی پڑھو تاکہ آنے والا جو بات کرتا ہے وہ تو ہماری سمجھ میں آئے. جگہ جگہ ٹرانسلیٹر کو ڈھونڈتے ہیں, انٹرپریٹر کو ڈھونڈتے ہیں, ارے کوئی تو سمجھائے کہ آنے والا مہمان کیا کہنا چاہتا ہے. تو آنے والے مہمان کے لیے تو عربی پڑھی جائے, اور پیدا کرنے والے کے لیے اس کے بارگاہ میں حاضری دینے کے لیے عربی کی ضرورت نہیں ہے. اور خصوصیت سے وہ زبان سے جہاں ایک ایک لفظ کے سات سات سو معنی ہو اور معجزہ بن جائے لفظ. اردو کا ترجمہ قرآن کا معجزہ نہیں ہے, اردو کا ترجمہ قرآن کا معجزہ نہیں ہے. آپ ترجمہ کر لیں کہہ دیں معجزہ ہے, کوئی اور ترجمہ کر لے کسی زبان میں کہہ دیں کوئی معجزہ ہے. جو ہمارے ہاتھوں میں ہے, جس طرح سے کہ قرآن نازل ہوا ہے, جو کتاب ہمارے پاس ہے سورہ حمد کے الف سے لے کر والناس کی سین تک, وہ ہے معجزہ. اس لیے ہم اجازت نہیں دیتے کہ نماز اردو میں ہو یا کسی اور زبان میں. جب یہ طے پا گیا تو اب یہ کہنا کہ نماز جس طرح سے چاہے آپ جس زبان میں چاہے پڑھیں, اور پھر یہ نہیں, یہ بھی اس کے ساتھ کہ پانچ وقتوں کسی ایک وقت پڑھ لیں. ہم اجازت نہیں دیتے کہ نماز اردو میں ہو یا کسی اور زبان میں. جب یہ طے پا گیا تو اب یہ کہنا کہ نماز جس طرح سے چاہے آپ جس زبان میں چاہے پڑھیں, اور پھر یہ نہیں, یہ بھی اس کے ساتھ کہ پانچ وقتوں کسی ایک وقت پڑھ لیں. یہ مسلم مفسرین کی رائے ہے, کسی ایک وقت پڑھ لیں جب آرام کا وقت ہو, سکون ملے پڑھ لو. تو یہ بھی تو کرسچن انفلوئنس ہے, یہ بھی میں اسی سے لے لیا ہے تاثر کہ بھائی جیسے وہ سوتے وقت ہوتے ہیں تم بھی ایک وقت سوتے ہوئے اس کو پکار لو, اس کو پکار لو. تو میں یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ ہم اپنے مذہبی سبق کے باوجود, مذہبی محبت کے باوجود, تبلیغ کی کوششوں کے باوجود غیر شعوری طور پر ان کی فکر میں مبتلا ہو چکے ہیں, مبتلا ہو چکے ہیں, کچھ مبتلا ہو چکے ہیں, کچھ مبتلا ہو رہے ہیں. کچھ بین الاقوامی سیاست کا زور ہم کو مبتلا کر رہا ہے کہ مانو ان کے حلال کو حلال اور مانو ان کے حرام کو حرام. اب اس سے زیادہ میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا کہ آپ کو آنے والا زمانہ کن کن چیزوں پر مجبور کرنے والا ہے. تو ایسی صورت میں ہم جس انفلوئنس سے دو چار ہیں, اس انفلوئنس میں رہ کر قرآن کی حفاظت, اپنے دین کی حفاظت, اپنے اخلاق کی حفاظت, اپنے آداب کی حفاظت, اپنے عبادات کی حفاظت انتہائی ضروری ہے. اور وہ ضرورت اسی وقت پوری ہو سکتی ہے جب آپ یہ جاننے کی کوشش کریں کہ اثر کیا ہے, رد اثر کیا ہے, عمل کیا ہے, رد عمل کیا ہے, حملہ کیا ہے, کس طرح سے دفاع کرنا چاہیے.
ہم کو کہاں بلایا جا رہا ہے اور کس طرف ہم کو جانے سے پرہیز کرنا چاہیے. انزلت التوراۃ والانجیل من قبل ہدى للناس, وہ کتاب جو انسانیت کے لیے ہدایت بن کر آئی, ہدایت بن کر آئی تھی, اس کتاب کو آج ہم اس حالت میں پا رہے ہیں, آج ہم اس حالت میں پا رہے ہیں. اب اس کے بعد میں نے تورات کے ذکر کو ختم کیا, اب انجیل کے متعلق دو چار باتیں عرض کروں. انجیل کے متعلق عجیب و غریب بات یہ کہ پہلا چیپٹر آپ جب کھولیں گے اس کا, پہلا چیپٹر, اس میں حضرت عیسیٰ کا نسب نامہ ہے حضرت ابراہیم سے, اور آخر میں پہنچ کے جہاں عیسیٰ کی گفتگو آئی وہاں یہ بتلایا جائے گا کہ عیسیٰ کی ماں سے, یہ الفاظ ہے, عیسیٰ کی ماں سے شوہر جوزف سے, جس کا اردو میں نام ہوا یوسف, عیسیٰ کی ماں سے شوہر یوسف سے, لیکن شادی کے بعد جب مریم پہلی مرتبہ ان کے گھر میں آئی تو حاملہ تھی, یہاں سے اس قصے کو شروع کیا. جب شادی کے بعد پہلی مرتبہ مریم ان کے گھر آئی تو حاملہ تھی, اور وہاں فرشتے نے کہا یوسف اپنی بیوی کو کوئی تہمت نہ دینا, یہ ہمارا کلمہ ہے, یہ ہمارا امر ہے, یہ ہماری روح ہے, یہاں سے یہ شروع کیا نسب نامے. انجیل کو شروع کیا نسب نامے سے, یعنی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کتاب ہے کہ جس کو عام لکھنے والے کسی کی بایوگرافی بنا کے لکھتے ہیں. میں بہت عام بحث کر رہا ہوں, بہت بہت کسی بھی بایوگرافی بنا کے لکھے, بایوگرافی یعنی سوانے ہوں گی, یہ لفظ یاد رکھے, بایوگرافی سوانے ہوں گی, آٹو بایوگرافی خود نوشتہ کا سوانے ہوں گی, یعنی جیسے خود لکھتے اس کو آٹو کریں, تو اس کو بڑا بایوگرافی بنایا تو ان کی سوانے ہوں گی ہے, یہ ان کا نسب نامہ ہے, اس طرح سے پیدا ہوئے, بچپن یہ تھا, جوانی یہ تھی, اور اس کے بعد اپنی اس طرح سے ہوئے, بات اس طرح سے چڑھائے ہو گئے, یہ کتاب اپنے. اس میں سوائے ایک چیپٹر سے ماؤنٹین پر جا کر, پہاڑ پر جا کر انہوں نے کچھ نصیحتیں کی, کسی کو برا نہ کہو, کسی کو گالی نہ دو, کوئی سیدھے رفتار پر تماشا مارے تو بایاں رفتار پیش کر دو, اپنے ہمسائے کا خیال رکھو, قرض دو, کسی سے کسی کو برا نہ کہو, ایک مستقل چیپٹر انہوں نے بنا دیا اقوال عیسیٰ. پھر بھی حدیث ہے, پھر بھی اگر اقوال عیسیٰ ثابت ہوئے تو پھر بھی حدیث ہے, اولیاء خدا نہیں ہے, میری گفتگو کو سمجھا, اولیاء خدا نہیں ہے, اقوال عیسیٰ ہے, اور اس وقت کس طرح سے ان کو سولی دی گئی, یہ ہے انجیل کی انجیل. اور اسی کو چار مختلف نریٹ کرنے والوں نے چار مختلف انداز میں لکھ دیا, جس کو نیو ٹیسٹامنٹ کہتے ہیں, چار مختلف لکھنے والوں نے چار مختلف اندازوں میں اپنے واقعات کو بیان کر دیا, بڑا سی تبدیلی کے ساتھ, توجہ کے ساتھ, مگر وہی واقعات چاروں انازلہ میں آئے. تو ہوا کیا, چاروں انجیلوں کو آپ اردو میں پڑھیں, فارسی میں پڑھیں, عربی میں پڑھیں, انگریزی میں پڑھیں, تو آپ یہ دیکھیں گے کہ کنجن نہیں ہے. اب ہم سے جو انفلوئنس پڑا, یہ پڑا کہ ہمارے پڑھے لکھے بچے اب قرآن کو پڑھ کے کہتے ہیں اس میں تو کنٹینیوٹی نہیں ہے, اس میں تو تسلسل نہیں ہے, اس میں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک بات ادھر کی ہے, ابھی آدم کا ذکر ہو رہا تھا, ابھی نہیں کا تذکرہ ہے, ابھی پیغمبر کو کوئی حکم ہو رہا ہے, ابھی کسی جہاد کا حکم آ گیا ہے, اس میں تو کنٹینیوٹی نہیں ہے. میرے اس کتاب کو سب اب جو اس کو دیکھا تو کہا اس میں تو تسلسل ہی نہیں ہے. بھائی یہ چاہتے تھے کہ قرآن کو حصہ بن جاتا پچی مرتبہ کی زندگی کا, کوئی حصہ بن جاتا پچی مرتبہ کی زندگی کا, کہ پناہ تاریخ سے پیدا ہوئے اور اس طرح سے زندگی بسر ہوئی, یہ بچپن تھا, یہ جوانی تھی, یہ غریبی تھی, یہ جنگ تھے اور یہ رحلت, مگر یہ قرآن نہیں ہے. قرآن پیغمبر کی ذاتی زندگی سے تو بہت کم بحث کرتا ہے, بچپن سے بہت سی ہوگا,
قرآنی سے بہت دن دیتا صرف اس دن سے قرآن کی تبلیغ کو شروع کرتا ہے جس دن سے نبوت ہوئی. اس سے پہلے قرآن کا حوصلہ نہیں ہے, نہ قرآن نہ سب سے شروع کرتا ہے نہ پورا حضرہ بتلاتا ہے. کہ قرآن میں تسلسل نہیں ہے, قرآن میں تسلسل یقیناً وقت ہو رہا ہے, مگر ایک بات یاد رکھیے قرآن نے چیلنج کیا تھا پورے بنی اسرائیل میں, اور چیلنج یہ ہے کہ کہہ دو اے رسول کہ لبستم آسل تین سو والجن علی یاتی بمثل ہذا القرآن لا جاتی نہ بدل کبھی کہ ان کو دن جمع ہوتا تو اس قرآن کے سراب اس قرآن کو بنا دے لکھ دے تو ایسا نہ لکھ سکا. ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا, اگر سے ان میں سے بعض بعض کی مدد کرنے پر سن جائے اب مل کے جمع ہو جائے تو ایسا قرآن نہیں لا سکتے. یہ ہو جائے گا تحریر ہے نا, اب یہ قوم کیسی ہے کہ کنٹینیوٹی نہیں ہے, دیکھیے گفتگو کنٹینیوٹی نہیں آئے تھے تو ہے قرآن میں وہی مگر مسلسل نہیں, تو اب یہ دوسرا موجودہ ہے قرآن کا کہ کوئی ہے سارے عالم میں جو آیتوں کو ادل بدل کر کے کنٹینیوس کر دے صحیح اور اس کو اس کے مقام پر رکھ دے کہ یہ آیت اب صحیح ہے, یہ آیت اس مقام پر نہیں رکھنا چاہیے تھا, یہاں گفتگو ہے, احکام ہے, قصص ہے,
نظر ہے، نوح کے واقعات ہیں، شریعت کی گفتگو ہے، وضو کے احکام ہے، کوئی اور تاریخ ہے، یہ ساری چیزوں کو پڑھ کے لوگوں نے کہا مسلسل کیا ہے، مگر گفتگو یہ ہے کہ اس کو مسلسل کیا بھی جا سکتا ہے، نہیں کیا، کیوں نہیں کیا جا سکتا، اس کو سن لیجیے آپ، کیوں نہیں کیا جا سکتا، اس لیے نہیں کیا جا سکتا کہ 23 برس کی زندگی میں ایک دستور ملا ہے قیامت تک کے لیے، 23 برس کی زندگی میں ایک دستور ملا ہے قیامت تک کے لیے، ہر آئے اپنے مقام پہ پورا، ارے مستقل ہوا اپنے مقام پر پورا، اب اس کو چیپٹر میں کیسے لا سکتے، غدیر کے دن ایک آیت نازل ہوئی، غدیر کے دن ایک آیت نازل ہوئی، اب کا چیپٹر بنایا جائے گا الغدیر، ایک ہی آیت ہے، آپ ہجرت کی رات ایک آیت نازل ہوئی، اب ایک چیپٹر بنایا جائے گا ہجرت کی رات لیلۃ الہجرۃ، یہ آیت ہے، نہیں اپنی مطلب اپنے لیے احساس فرمایا یعنی ربانی کے تابع ہو کر کہ جہاں جو آیت نازل ہے، بہت مزاج حتمی مرتبہ، قلب حتمی مرتبہ سے وصول کر رہا تھا وحی ربانی کو، وہ کہتا جا رہا تھا اس آیت کو اس سورے میں رکھو، اس آیت کو اس سورے میں رکھو، اس آیت کو اس سورے میں رکھو، اس آیت سے بات رکھو، یعنی رسول ہی کی زندگی میں یہ پوری تدبیر اتنی مرتبہ ہو چکی تھی کہ جب آخری مرتبہ رمضان آیا تو رسول نے کہا اب مجھے میری موت کا یقین ہو گیا، لوگوں نے اب کیا یا رسول اللہ کیا بات ہوگی، ارشاد فرمایا کہ ہر سال ماہ مبارک رمضان میں جبرائیل ایک مرتبہ قرآن کی تلاوت کرتے تھے، اس رمضان میں پورے قرآن کو 2 مرتبہ انہوں نے پڑھ کے سنایا اور 2 مرتبہ پورے قرآن کو میں نے پڑھا ہے جب تک کہ موجود نہ ہو، کس طرح سے پڑھا جا سکتا ہے، جب تک کہ موجود نہ ہو کس طرح سے پڑھا جا سکتا ہے، جب تک کہ کتابی صورت میں ہو، ہم لوگ فرماتے ہیں کہ جیسے جیسے اپنی مرتبہ احساس فرماتے جاتے تھے اسی طرح سے ہم لکھتے جاتے ہیں، اس لیے جامع قرآن حقیقت میں احمد مصطفیٰ محمد وحی ربانی کا لانا، وحی ربانی کی حفاظت کرنا، وحی ربانی کو جمع کرنا، وحی ربانی کی تدوین کرنا، یہ سب اپنے مرسلین نہیں کرتا، اب کریڈٹ کوئی اور لینا چاہے تو لے لو، کوئی اور لینا چاہے تو لے لو، مگر یہ ہے کہ خاتم النبیین ہی نے وہ انتظام کر دیا تھا کہ کون سا سورہ کہاں پر ہے، ہماری حد تک ایک بات یاد رکھنے کے قابل ہے اور وہ سوا ہمارے کوئی کہہ نہیں سکتا، وہ کیوں، اس لیے کہ ہمارے پاس یہ حکم ہے کہ جب تم نماز پڑھو اور سورہ حمد پڑھ چکو تو سورہ حمد کے بعد تو پورا سورہ ہو، کوئی پورا پڑھو پورا پورا پڑھو، ہم 3 آیتیں نہیں پڑھ سکتے، 4 آیتیں نہیں پڑھ سکتے، 5 آیتیں نہیں پڑھ سکتے، پڑھیں گے تو پورا پورا پڑھو، تو اس سے معنی یہ ہے کہ ہمارے ائمہ کو معلوم ہے کہ جو پورا ہے قرآن میں مکمل ہے، پورا پورا پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے، ناقص پورا نہیں، کہ 3 آیتیں پڑھ کے نماز کو ختم کرنا نہیں، نماز نہیں ہوتی جب تک کہ پورا سورا نہ پڑھا جائے، خاص انا آتینا کل کوثر ہو یا سورہ بقرہ ہو، پورا سورا پڑھو، تو پورا سورا پڑھنے کے معنی ہی یہ ہے کہ ہمارے ہاتھ میں جو قرآن مکمل ہے، گفتگو میں نے ختم کی اور اب اس سے زیادہ زحمت نہیں دوں گا، بنی امیہ اور بنی عباس بہانے ڈھونڈ رہے تھے اور میں نے بہانے کا بات کیا، کیونکہ آج سلسلے میں یہ بات آ گئی، اس لیے اب جب وہ بہانے ڈھونڈ رہے تھے کہ کوئی بہانہ مل جائے تو حسن کو قتل کر دیں، حسین کو قتل کر دیں، زین العابدین کو قتل کر دیں، محمد باقر کو قتل کر دیں، اس نسل کو کوئی بہانہ نہیں، خدا گواہ ہے کہ اگر واقعی آل محمد کا قرآن الگ ہوتا اور جیسا کہ کہا جاتا ہے علی کا قرآن کچھ اور تھا، اگر واقعی الگ ہوتا تو
زمانے کتنے ضروری ہو جاتا کہ کیونکہ ان کا قرآن الگ ہے اس لیے قطع کر دیا، ان کا قرآن الگ ہے اس لیے قطع کر دیا. بعد شہادت سے علی اکبر حسین ابن علی ہاتھوں کا قرآن لے کر آیا، ہاتھوں کا قرآن لے کر، تو سب کے سب حیران تھے کہ کیا چاہتے ہیں آپ نے قرآن دوسرے رکھا، اور کہا یہ قرآن تمہارے اور میرے درمیان فیصلہ کرنے والا ہے، یہ قرآن تمہارے اور میرے درمیان فیصلہ کرنے والا، اس قرآن کی گواہی دے کر اور اس قرآن کی گواہی دے کر میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا میں محمد کا نواسا نہیں ہوں، کیا میں فاطمہ کا بیٹا نہیں ہوں، کیا میں علی مرتضیٰ کا نور نظر نہیں ہوں، کیا میں نے شریعت میں کوئی تبدیلی کی ہے، کیا میں نے کسی کا خون بہایا ہے، کیا میرے دل میں کسی کا دل ہے، سب نے کہا نہیں. یہ جو آج کی باتیں ہیں یہ بڑی آسان ہو جاتی اگر لشکر کی فوج شام سے آواز بلند ہوتی ہوتا ہے جس قرآن کو تم لے کر آئے ہو ہم نہیں مانتے، جس قرآن کو تم لے کر آئے ہو ہم نہیں مانتے. یہ کہا نہیں کہا، تو جو حسین کا قرآن تھا وہی ہمارا قرآن، جو زین العابدین کا قرآن وہی ہمارا قرآن، جو محمد باقر کا قرآن وہی ہمارا قرآن، اور جس طرح سے تھا وہی ہے اور جس طرح سے ہے قیامت تک رہے گا. فرق اتنا ہی ہے کہ امیر المومنین تنزیل کے ساتھ تعلیم بھی لکھتے جاتے ہیں، فرق اتنا ہی ہے کہ امیر المومنین ظاہر کے ساتھ لکھتے جاتے تھے، فرق اتنا ہی ہے کہ سورہ منافقون آیا امیر المومنین یہ بھی لکھتے جاتے تھے کہ منافق کتنے تھے، فرق اتنا ہے کہ کسی کے سامنے آنے کے بعد بھی رسول کا حکم ہوتا تھا لکھ لو کھانے کا انجن کیا ہے، تو علی یہ بھی لکھتے جاتے تھے کہ احد میں کیا ہوا تھا بدر میں کیا ہوا تھا، پوری تفصیل کی جب اس تفصیل کو امت کے سامنے پیش کیا اس کو اس کی ضرورت ہے، اس کی ضرورت نہیں ہے. ظاہر ہو و باطن ہو، یہ دونوں چیزوں سے امیر المومنین کے پاس کہ ظاہر بھی اور باطن کا، ہم کو تو ظاہر چاہیے، کہا ہے مانے کا ظاہر بھی ہے یہ جو تمہارے پاس ہے وہی ہے. تو اب کی بحث یہی ہے کہ ظاہر قرآن ملت ایک، اس میں اختلاف نہیں ہے کہیں نہیں، کسی منزل پر نہیں، کسی قرآن کے لیے، کسی قرآن کے لیے، کسی قرآن کی حفاظت کے لیے یہ سارے ہنگامے. مگر ہے یہ کہ دنیا نے انسانیت کی مظلومی کو دیکھا، قرآن کی مظلومی کو ابھی نہیں دیکھا دنیا نے. قرآن بڑا مظلوم ہے، قرآن بڑا مظلوم ہے، بولتا نہیں ہے قرآن، قرآن کو زبان نہیں ہے، لا ينطق باللسان، یہ قرآن زبان سے نہیں بولتا، لا حد له من ترجمان، اس کے ترجمہ کرنے والے کو طور ہے، قرآن کی طرف سے بولنے والے کو طور ہے، قرآن بڑا مظلوم. اس لیے قرآن کو اور کے لوکائے نیزہ کا بلند کر دیا کسی نے، قرآن میں کچھ نہیں کہا. اس لیے قرآن کو دربار میں جب استعارہ دیکھا کسی نے اپنے پر تو آئے کہ نکلی وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون، اس قرآن کو کیوں رکھ رہے ہو، قرآن چپ ہو گیا، اس لیے قرآن کو راؤنڈ ڈالا گیا، قرآن چپ ہو گیا، اس لیے قرآن کو جلا دیا گیا، قرآن خاموش ہو گیا، اس لیے قرآن کی تعلیمیں غلط لی گئی، قرآن نے سکوت اختیار کیا، اس لیے قرآن کے غلط معنی لیے گئے، قرآن ہمیشہ خاموش رہا، قرآن بڑا مظلوم. جب قرآن مظلوم ہے تو جو قرآن کے ساتھ آئے تھے وہ بھی مظلوم، وہ بھی مظلوم ہے. اگر قرآن کو کامل ایمان کر، ہمارے ہوائی کے دنیا دنیا بھی بدلا، ملت کو متحد فرما، ہم کو قرآن کہنے کی توفیق عطا فرما، تعظیم فرما دیتے ہیں.